फाइटर एक एयर फोर्स थ्रिलर है जो भारत की फजाइया के एक एलीट फाइटर स्क्वाड्रन पर मबनी है जिसे एयर ड्रैगन्स कहा जाता है। कहानी का आगाज पतवी वेर पत्तू मांगालेन के तारफ से होता है जो एक बेखौफ, बहादुर और आला तरबीत याफ्ता फाइटर पायलट है। पतवीवीर की शख्सियत थोड़ी बागी किस्म की है, लेकिन वो हमेशा अपने मिशंस को तरजीह देता है। फिल्म में दुश्मन ममालिक के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी दिखाई जाती है, खासतौर पर पाकिस्तान की एक दहशतगर्द तंजीम जो भारत के खिलाफ एक बड़ा हमला करने के तैयारी कर रही है। भारतीय फजाइया को इंटेलिजेंस मिलती है कि दुश्मन एलओसी के करीब एक खतरनाक मंसूबा बना रहा है जिसका मकसद भारत की सलामती को नुकसान पहुंचाना है। यहीं से एयर ड्रैगन्स स्क्वाड्रन को मैदान में उतारा जाता है जिसकी क़यादत ग्रुप कैप्टन रकी इनिल कप करते हैं। मेना भयासा स्क्वाड में शामिल होती है जो न सिर्फ बेहतरीन पायलट है बल्कि एक खुद मुख्तारा और बहादुर खातून अफसर भी है। जब दहशतगर्दों की बड़ी साजिश का पता चलता है तो पतवीवीर मैन और उनकी टीम को एक खफी और खतरनाक मिशन पर भेजाता है। यह मिशन किसी आम जंग से ज्यादा पेचीदा और खतरनाक है, सिर्फ जदीद तरीन मिसाइल सिस्टम और लड़ाका हथियारों से लैस होता है। बल्कि से कुछ अंदरूनी खबरों की मदद भी हासिल होती है जो भारतीय फजाई कैनकुलो हरकत पर नजर रखे हुए होते हैं। जैसे एयर ड्रैगन्स आपने सबर सुनजित हथियारों के जरिए दुश्मन के अड्डों पर हमला करते हैं, एक गैर मुतवक्का सूरत हाल पैदा हो जाती है। दुश्मन के पास एक जदीद रडार जैमिंग सिस्टम होता है जिसकी वजह से भारतीय फाइटर पायलट्स को कम्युनिकेशन में शिद मुश्किलात पेश आती हैं। असाफरात फ्री में पतवीवीर और उसकी टीम को अनफरादी फैसले करने पड़ते हैं जो उनके मिशन को मजीद चैलेंजिंग बना देते हैं। पतवीवीर और मेना दुश्मन के सबसे खतरनाक एयरबेस पर हमला करने के लिए आगे बढ़ते हैं जहां जदीद ट्रेन रोनाव और ऑटोमेटेड डिफेंस सिस्टम्स मौजूद होते हैं। जैसे ही अपने मिशन की तकमील के करीब पहुंचते हैं, दुश्मन का एक स्नाइपर मिसाइल सिस्टम पतवीवीर के जीट को निशाना बना लेता है और इसका हथियार हजमीन पर गिरने लगता है। पूरी फजाई कोलकता है कहो शहीद हो गया, लेकिन दर हकीकत तो पैराशूट के जरिए निकलने में कामयाब हो जाता है और दुश्मन के इलाके में जा गिरता। जमीन पर वो खुद को दुश्मन के फौजियों से की कोशिश करता है और खफिया तरीके से इनके बीच में दाखिला होता है जहां वहां के फाइटर एक एयर फोर्स थ्रिलर है जो भारत की फजाइया के एक एलीट फाइटर स्क्वाड्रन पर मबनी है जिसे एयर ड्रैगन्स कहा जाता है। कहानी का आगाज पतवी वेर पत्तू मांगालेन के तारफ से होता है जो एक बेखौफ, बहादुर और आला तरबीत याफ्ता फाइटर पायलट है। पतवीवीर की शख्सियत थोड़ी बागी किस्म की है, लेकिन वो हमेशा अपने मिशंस को तरजीह देता है। फिल्म में दुश्मन ममालिक के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी दिखाई जाती है, खासतौर पर पाकिस्तान की एक दहशतगर्द तंजीम जो भारत के खिलाफ एक बड़ा हमला करने की तैयारी कर रही है। भारतीय फजाइया को इंटेलिजेंस मिलती है कि दुश्मन एलओसी के करीब एक खतरनाक मंसूबा बना रहा है जिसका मकसद भारत की सलामती को नुकसान पहुंचाना है। यहीं से एयर ड्रैगन्स स्क्वाड्रन को मैदान में उतारा जाता है जिसकी क़यादत ग्रुप कैप्टन रकी इनिल कप करते हैं। मेना भयासा स्क्वाड में शामिल होती है जो न सिर्फ बेहतरीन पायलट है बल्कि एक खुद मुख्तारा और बहादुर खातून अफसर भी है। जब दहशतगर्दों की बड़ी साजिश का पता चलता है तो पतवीवीर मैन और उनकी टीम को एक खफी और खतरनाक मिशन पर भेजाता है। यह मिशन किसी आम जंग से ज्यादा पेचीदा और खतरनाक है, सिर्फ जदीद तरीन मिसाइल सिस्टम और लड़ाका हथियारों से लैस होता है। बल्कि से कुछ अंदरूनी खबरों की मदद भी हासिल होती है जो भारतीय फजाई कैनकुलो हरकत पर नजर रखे हुए होते हैं। जैसे एयर ड्रैगन्स आपने सबर सुनजित हथियारों के जरिए दुश्मन के अड्डों पर हमला करते हैं, एक गैर मुतवक्का सूरत हाल पैदा हो जाती है।
दुश्मन के पास एक जदीद रडार जैमिंग सिस्टम होता है, जिसकी वजह से भारतीय फाइटर पायलट्स को कम्युनिकेशन में शिद मुश्किलात पेश आती हैं। असाफरात फ्री में पतवीर और उसकी टीम को अनफरादी फैसले करने पड़ते हैं, जवान के मिशन को मजीद चैलेंजिंग बना देते हैं। पतवीर और मैना दुश्मन के सबसे खतरनाक एयरबेस पर हमला करने के लिए आगे बढ़ते हैं, जहां जदीद तरीन रोनाव और ऑटोमेटेड डिफेंस सिस्टम्स मौजूद होते हैं। जैसे ही वह अपने मिशन की तकमील के करीब पहुंचते हैं, दुश्मन का एक स्नाइपर मिसाइल सिस्टम पतवीर के जीट को निशाना बना लेता है और उसका हथियार हजमीन पर गिरने लगता है। पूरी अफजाई कोलकता है, कहो शहीद हो गया, लेकिन दर हकीकत वो पैराशूट के जरिए निकलने में कामयाब हो जाता है और दुश्मन के इलाके में जा गिरता। जमीन पर वो खुद को दुश्मन के फौजियों की रोजे की कोशिश करता है, और खफिया तरीके से इनके बीच में दाखिला होता है, जहां वहां के फाइटर एक एयरफोर्स थ्रिलर है जो भारत की फजाइया के एक एलीट फाइटर स्क्वाड्रन पर मबनी है, जिसे एयर ड्रैगन्स कहा जाता है। कहानी का आगाज पतवीर पत्तू मांगालेन के तारफ से होता है, जो एक बेखौफ, बहादुर और आला तरबियत याफ्ता फाइटर पायलट है। पतवीर की शख्सियत थोड़ी बागी किस्म की है, लेकिन वो हमेशा अपने मिशंस को तरजीह देता है। फिल्म में दुश्मन ममालिक के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी दिखाई जाती है, खासतौर पर पाकिस्तान की एक दहशतगर्द तंजीम जो भारत के खिलाफ एक बड़ा हमला करने के तैयारी कर रही है। भारतीय फजाइया को इंटेलिजेंस मिलती है कि दुश्मन एलओसी के करीब एक खतरनाक मंसूब है बना रहा है, जिसका मकसद भारत की सलामती को नुकसान पहुंचाना है। यहीं से एयर ड्रैगन्स स्क्वाड्रन को मैदान में उतारा जाता है, जिसकी क़यादत ग्रुप कैप्टन रकी इनिल कप करते हैं। मैना भयासा स्क्वाड में शामिल होती है, जो न सिर्फ बेहतरीन पायलट है बल्कि एक खुद मुख्तारा और बहादुर खातून अफसर भी है। जब दहशतगर्दों की बड़ी साजिश का पता साजिश का पता चलता है, तो पतवीर मैन और उनकी टीम को एक खफी और खतरनाक मिशन पर भेजाता है। यह मिशन किसी आम जंग से ज्यादा पेचीदा और खतरनाक है, सिर्फ जदीद तरीन मिसाइल सिस्टम और लड़ाका हथियारों से लैस होता, बल्कि से कुछ अंदरूनी खबरों की मदद भी हासिल होती है, जो भारतीय फजाई कैनकुलो हरकत पर नजर रखे हुए होते हैं। जैसे एयर ड्रैगन्स अपने सबर सुनजिट हथियारों के जरिए दुश्मन के अड्डों पर हमला करते हैं, एक गैर मुतवक्का सूरत हाल पैदा हो जाती है। दुश्मन के पास एक जदीद रडार जैमिंग सिस्टम होता है, जिसकी वजह से भारतीय फाइटर पायलट्स को कम्युनिकेशन में शिद मुश्किलात पेश आती हैं। असाफरात फ्री में पतवीर और उसकी टीम को अनफरादी फैसले करने पड़ते हैं, जवान के मिशन को मजीद चैलेंजिंग बना देते हैं। पतवीर और मैना दुश्मन के सबसे खतरनाक एयरबेस पर हमला करने के लिए आगे बढ़ते हैं, जहां जदीद तरीन रोनाव और ऑटोमेटेड डिफेंस सिस्टम्स मौजूद होते हैं। जैसे ही वह अपने मिशन की तकमील के करीब पहुंचते हैं, दुश्मन का एक स्नाइपर मिसाइल सिस्टम पतवीर के जीट को निशाना बना लेता है और उसका हथियार हजमीन पर गिरने लगता है। पूरी अफजाई कोलकता है, कहो शहीद हो गया, लेकिन दर हकीकत वो पैराशूट के जरिए निकलने में कामयाब हो जाता है और दुश्मन के इलाके में जा गिरता। जमीन पर वो खुद को दुश्मन के फौजियों की रोजे की कोशिश करता है, और खफिया तरीके से इनके बीच में दाखिला होता है, जहां वहां के फाइटर एक एयरफोर्स थ्रिलर है, जो भारत की फजाइया के एक एलीट फाइटर स्क्वाड्रन पर मबनी है, जिसे एयर ड्रैगन्स कहा जाता है। कहानी का आगाज पतवीर पत्तू मांगालेन के तारफ से होता है, जो एक बेखौफ, बहादुर और आला तरबियत याफ्ता फाइटर पायलट है। पतवीर की शख्सियत थोड़ी बागी किस्म की है, लेकिन वो हमेशा अपने मिशंस को तरजीह देता है। फिल्म में दुश्मन ममालिक के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी दिखाई जाती है, खासतौर पर पाकिस्तान की एक दहशतगर्द तंजीम जो भारत के खिलाफ एक बड़ा हमला करने की तैयारी कर रही है। भारतीय फजाइया को इंटेलिजेंस मिलती है कि दुश्मन एलओसी के करीब एक खतरनाक मंसूब है बना रहा है, जिसका मकसद भारत की सलामती को नुकसान पहुंचाना है।
यहीं से एड्रीगन्स स्क्वाड्रन को मैदान में उतारा जाता है, जिसकी क़यादत ग्रुप कैप्टन रकी इनिल कप करते हैं। मेना भयासा स्क्वाड में शामिल होती है, जो न सिर्फ बेहतरीन पायलट है बल्कि एक खुद मुख्तारा और बहादुर खातून अफसर भी है। जब दहशतगर्दों की बड़ी साजिश का पता जब दहशतगर्दों की बड़ी साजिश का पता चलता है तो पतवीर मैन और उनकी टीम को एक खफी और खतरनाक मिशन पर भेजाता है। यह मिशन किसी आम जंग से ज्यादा पेचीदा और खतरनाक है, सिर्फ जदीद तरीन मिसाइल सिस्टम और लड़ाका हथियारों से लैस होता है। बल्कि से कुछ अंदरूनी खबरों की मदद भी हासिल होती है जो भारतीय फजाई कैनकुलो हरकत पर नजर रखे हुए होते हैं। जैसे एड्रीगन्स आपने सबर सुनजिट हथियारों के जरिए दुश्मन के अड्डों पर हमला करते हैं, एक गैर मुतवक्का सूरत हाल पैदा हो जाती है। दुश्मन के पास एक जदीद रडार जैमिंग सिस्टम होता है, जिसकी वजह से भारतीय फाइटर पायलट्स को कम्युनिकेशन में शिद मुश्किलात पेश आती हैं। असाफरात फ्री में पतवीर और उसकी टीम को अनफरादी फैसले करने पड़ते हैं, जवान के मिशन को मजीद चैलेंजिंग बना देते हैं। पतवीर और मेना दुश्मन के सबसे खतरनाक एयरबेस पर हमला करने के लिए आगे बढ़ते हैं, जहां जदीद तरीन रोनाव और ऑटोमेटेड डिफेंस सिस्टम्स मौजूद होते हैं। जैसे ही अपने मिशन की तकमील के करीब पहुंचते हैं, दुश्मन का एक स्नाइपर मिसाइल सिस्टम पतवीर के जीट को निशाना बना लेता है और इसका हथियार जमीन पर गिरने लगता है। पूरी अफजाई कोलकता है, कहो शहीद हो गया, लेकिन दर हकीकत वो पैराशूट के जरिए निकलने में कामयाब हो जाता है और दुश्मन के इलाके में जा गिरता। जमीन पर वो खुद को दुश्मन के फौजियों की होने की कोशिश करता है और खुफिया तरीके से इनके बीच में दाखिला होता है, जहां वहां के फाइटर एक एयरफोर्स थ्रिलर है जो भारत की फजाइया के एक एलीट फाइटर स्क्वाड्रन पर मबनी है, जिसे एड्रीगन्स कहा जाता है। कहानी का आगाज पतवीर पत्तू मांगालेन के तारफ से होता है, जो एक बेखौफ बहादुर और आला तरबियत याफ्ता फाइटर पायलट है। पतवीर की शख्सियत थोड़ी बागी किस्म की है, लेकिन वो हमेशा अपने मिशंस को तरजीह देता है। फिल्म में दुश्मन ममालिक के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी दिखाई जाती है, खासतौर पर पाकिस्तान की एक दहशतगर्द तंजीम जो भारत के खिलाफ एक बड़ा हमला करने के तैयारी कर रही है। भारतीय फजाइया को इंटेलिजेंस मिलती है कि दुश्मन एलओसी के करीब एक खतरनाक मंसूब है बना रहा है, जिसका मकसद भारत की सलामती को नुकसान पहुंचाना है। यहीं से एड्रीगन्स स्क्वाड्रन को मैदान में उतारा जाता है, जिसकी क़यादत ग्रुप कैप्टन रकी इनिल कप करते हैं। मेना भयासा स्क्वाड में शामिल होती है, जो न सिर्फ बेहतरीन पायलट है बल्कि एक खुद मुख्तारा और बहादुर खातून अफसर भी है। जब दहशतगर्दों की बड़ी साजिश का पता जब दहशतगर्दों की बड़ी साजिश का पता चलता है तो पतवीर मैन और उनकी टीम को एक खफी और खतरनाक मिशन पर भेजाता है। यह मिशन किसी आम जंग से ज्यादा पेचीदा और खतरनाक है, सिर्फ जदीद तरीन मिसाइल सिस्टम और लड़ाका हथियारों से लैस होता है। बल्कि से कुछ अंदरूनी खबरों की मदद भी हासिल होती है जो भारतीय फजाई कैनकुलो हरकत पर नजर रखे हुए होते हैं। जैसे एड्रीगन्स आपने सबर सुनजिट हथियारों के जरिए दुश्मन के अड्डों पर हमला करते हैं, एक गैर मुतवक्का सूरत हाल पैदा हो जाती है। दुश्मन के पास एक जदीद रडार जैमिंग सिस्टम होता है, जिसकी वजह से भारतीय फाइटर पायलट्स को कम्युनिकेशन में शिद मुश्किलात पेश आती हैं। असाफरात फ्री में पतवीर और उसकी टीम को अनफरादी फैसले करने पड़ते हैं, जवान के मिशन को मजीद चैलेंजिंग बना देते हैं। पतवीर और मेना दुश्मन के सबसे खतरनाक एयरबेस पर हमला करने के लिए आगे बढ़ते हैं, जहां जदीद तरीन रोनाव और ऑटोमेटेड डिफेंस सिस्टम्स मौजूद होते हैं। जैसे ही अपने मिशन की तकमील के करीब पहुंचते हैं, दुश्मन का एक स्नाइपर मिसाइल सिस्टम पतवीर के जीट को निशाना बना लेता है और इसका हथियार जमीन पर गिरने लगता है।
پوری افزائی کولکتا ہے کہ وہ شہید ہو گیا، لیکن در حقیقت وہ پیراشوٹ کے ذریعے نکلنے میں کامیاب ہو جاتا ہے اور دشمن کے علاقے میں جا گرتا۔ زمین پر وہ خود کو دشمن کے فوجیوں کی روزے کی کوشش کرتا ہے اور خفیہ طریقے سے ان کے بیچ میں داخلہ ہوتا ہے، جہاں وہان کے فائٹر ایک ایئر فورس تھرلر ہے جو بھارت کی فضائیہ کے ایک ایلیٹ فائٹر اسکواڈرن پر مبنی ہے جسے ایئر ڈریگنز کہا جاتا ہے۔ کہانی کا آغاز پتوی ویر پتو مانگالین کے تعارف سے ہوتا ہے جو ایک بے خوف، بہادر اور اعلیٰ تربیت یافتہ فائٹر پائلٹ ہے۔ پتوی ویر کی شخصیت تھوڑی باغی قسم کی ہے، لیکن وہ ہمیشہ اپنے مشنز کو ترجیح دیتا ہے۔ فلم میں دشمن ممالک کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی دکھائی جاتی ہے، خاص طور پر پاکستان کی ایک دہشت گرد تنظیم جو بھارت کے خلاف ایک بڑا حملہ کرنے کے تیاری کر رہی ہے۔ بھارتی فضائیہ کو انٹیلیجنس ملتی ہے کہ دشمن ایل او سی کے قریب ایک خطرناک منصوبہ بنا رہا ہے جس کا مقصد بھارت کی سلامتی کو نقصان پہنچانا ہے۔ یہیں سے ایئر ڈریگنز اسکواڈرن کو میدان میں اتارا جاتا ہے جس کی قیادت گروپ کیپٹن رکی انل کپ کرتے ہیں۔ مینا بھیاسا اسکواڈ میں شامل ہوتی ہے جو نہ صرف بہترین پائلٹ ہے بلکہ ایک خود مختارہ اور بہادر خاتون افسر بھی ہے۔ جب دہشت گردوں کی بڑی سازش کا پتہ چلتا ہے تو پتوی ویر مین اور ان کی ٹیم کو ایک خفی اور خطرناک مشن پر بھیجاتا ہے۔ یہ مشن کسی عام جنگ سے زیادہ پیچیدہ اور خطرناک انشاء صرف جدید ترین میزائل سسٹم اور لڑاکا ہتھیاروں سے لیس ہوتی، بلکہ سے کچھ اندرونی خبروں کی مدد بھی حاصل ہوتی ہے جو بھارتی فضائی کینکلو حرکت پر نظر رکھے ہوئے ہوتے ہیں۔ جیسے ایئر ڈریگنز اپنے سونجٹ ہتھیاروں کے ذریعے دشمن کے اڈوں پر حملہ کرتے ہیں، ایک غیر متوقع صورتحال پیدا ہو جاتی ہے۔ دشمن کے پاس ایک جدید ریڈار جیمنگ سسٹم ہوتا ہے جس کی وجہ سے بھارتی فائٹر پائلٹس کو کمیونیکیشن میں شدید مشکلات پیش آتی ہیں۔ افراد فری میں پتوی ویر اور اس کی ٹیم کو انفرادی فیصلے کرنے پڑتے ہیں جو وان کے مشن کو مزید چیلنجنگ بنا دیتے ہیں۔ پتوی ویر اور مینا دشمن کے سب سے خطرناک ایئر بیس پر حملہ کرنے کے لیے آگے بڑھتے ہیں جہاں جدید ترین روناو اور آٹومیٹڈ ڈیفنس سسٹمز موجود ہوتے ہیں۔ جیسے ہی وہ اپنے مشن کی تکمیل کے قریب پہنچتے ہیں، دشمن کا ایک اسنائپر میزائل سسٹم پتوی ویر کے جیٹ کو نشانہ بنا لیتا ہے اور اس کا ہتھیار زمین پر گرنے لگتا ہے۔ پوری افزائی کولکتا ہے کہ وہ شہید ہو گیا، لیکن در حقیقت وہ پیراشوٹ کے ذریعے نکلنے میں کامیاب ہو جاتا ہے اور دشمن کے علاقے میں جا گرتا۔ زمین پر وہ خود کو دشمن کے فوجیوں کی روزے کی کوشش کرتا ہے اور خفیہ طریقے سے ان کے بیچ میں داخلہ ہوتا ہے، جہاں وہان کے فائٹر ایک ایئر فورس تھرلر ہے جو بھارت کی فضائیہ کے ایک ایلیٹ فائٹر اسکواڈرن پر مبنی ہے جسے ایئر ڈریگنز کہا جاتا ہے۔ کہانی کا آغاز پتوی ویر پتو مانگالین کے تعارف سے ہوتا ہے جو ایک بے خوف، بہادر اور اعلیٰ تربیت یافتہ فائٹر پائلٹ ہے۔ پتوی ویر کی شخصیت تھوڑی باغی قسم کی ہے، لیکن وہ ہمیشہ اپنے مشنز کو ترجیح دیتا ہے۔ فلم میں دشمن ممالک کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی دکھائی جاتی ہے، خاص طور پر پاکستان کی ایک دہشت گرد تنظیم جو بھارت کے خلاف ایک بڑا حملہ کرنے کے تیاری کر رہی ہے۔ بھارتی فضائیہ کو انٹیلیجنس ملتی ہے کہ دشمن ایل او سی کے قریب ایک خطرناک منصوبہ بنا رہا ہے جس کا مقصد بھارت کی سلامتی کو نقصان پہنچانا ہے۔ یہیں سے ایئر ڈریگنز اسکواڈرن کو میدان میں اتارا جاتا ہے جس کی قیادت گروپ کیپٹن رکی انل کپ کرتے ہیں۔ مینا بھیاسا اسکواڈ میں شامل ہوتی ہے جو نہ صرف بہترین پائلٹ ہے بلکہ ایک خود مختارہ اور بہادر خاتون افسر بھی ہے۔ جب دہشت گردوں کی بڑی سازش کا پتہ چلتا ہے تو پتوی ویر مین اور ان کی ٹیم کو ایک خفی اور خطرناک مشن پر بھیجاتا ہے۔
यह मिशनिंग किसी आम जंग से ज्यादा पेचीदा और खतरनाक है। सिर्फ जदीद तरीन मिसाइल सिस्टम और लड़ाका हथियारों से लैस होती, बल्कि से कुछ अंदरूनी खबरों की मदद भी हासिल होती है जो भारतीय फजाई कैनकुलो हरकत पर नजर रखे हुए होते हैं। जैसे यायर ड्रैगन्स आपने सबर जेट हथियारों के जरिए दुश्मन के अड्डों पर हमला करते हैं, एक गैर मुतवक्का सूरत हाल पैदा हो जाती है। दुश्मन के पास एक जदीद रडार जैमिंग सिस्टम होता है जिसकी वजह से भारतीय फाइटर पायलट्स को कम्युनिकेशन में शिद मुश्किलात पेश आती हैं। असाफरात फ्री में पतवीर और उसकी टीम को अनफरादी फैसले करने पड़ते हैं जो वान के मिशन को मजीद चैलेंजिंग बना देते हैं। पतवीर और मैना दुश्मन के सबसे खतरनाक एयरबेस पर हमला करने के लिए आगे बढ़ते हैं जहां जदीद तरीन रोनाव और ऑटोमेटेड डिफेंस सिस्टम्स मौजूद होते हैं। जैसे ही अपने मिशन की तकमील के करीब पहुंचते हैं, दुश्मन का एक स्नाइपर मिसाइल सिस्टम पतवीर के जीट को निशाना बना लेता है और इसका हथियार जमीन पर गिरने लगता है। पूरी फजाई कोलकता है, कहो शहीद हो गया, लेकिन दर हकीकत वो पैराशूट के जरिए निकलने में कामयाब हो जाता है और दुश्मन के इलाके में जा गिरता। जमीन पर वो खुद को दुश्मन के फौजियों की रोजे की कोशिश करता है, कोशिश करता है और खफिया तरीके से इनके बीच में दाखिला होता है जहां वहां के फाइटर एक एयरफोर्स थ्रिलर है जो भारत की फजाइया के एक एलीट फाइटर स्क्वाड्रन पर मबनी है जिसे एयर ड्रैगन्स कहा जाता है। कहानी का आगाज पतवीर पत्तू मांगालेन के तारफ से होता है जो एक बेखौफ, बहादुर और आला तरबीत याफ्ता फाइटर पायलट है। पतवीर की शख्सियत थोड़ी बागी किस्म की है, लेकिन वो हमेशा अपने मिशंस को तरजीह देता है। फिल्म में दुश्मन ममालिक के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी दिखाई जाती है, खासतौर पर पाकिस्तान की एक दहशतगर्द तंजीम जो भारत के खिलाफ एक बड़ा हमला करने के तैयारी कर रही है। भारतीय फजाइया को इंटेलिजेंस मिलती है कि दुश्मन एलओसी के करीब एक खतरनाक मंसूब है बना रहा है जिसका मकसद भारत की सलामती को नुकसान पहुंचाना है। यहीं से एयर ड्रैगन्स स्क्वाड्रन को मैदान में उतारा जाता है जिसकी क़यादत ग्रुप कैप्टन रकी इनिल कप करते हैं। मैना भयासा स्क्वाड में शामिल होती है जो न सिर्फ बेहतरीन पायलट है बल्कि एक खुद मुख्तारा और बहादुर खातून अफसर भी है। जब दहशतगर्दों की बड़ी साजिश का पता चलता है तो पतवीर मैन और उनकी टीम को एक खफी और खतरनाक मिशन पर भेजाता है। यह मिशन किसी आम जंग से ज्यादा पेचीदा और खतरनाक है। सिर्फ जदीद तरीन मिसाइल सिस्टम और लड़ाका हथियारों से लैस होती, बल्कि से कुछ अंदरूनी खबरों की मदद भी हासिल होती है जो भारतीय फजाई कैनकुलो हरकत पर नजर रखे हुए होते हैं। जैसे यायर ड्रैगन्स आपने सबर जेट हथियारों के जरिए दुश्मन के अड्डों पर हमला करते हैं, एक गैर मुतवक्का सूरत हाल पैदा हो जाती है। दुश्मन के पास एक जदीद रडार जैमिंग सिस्टम होता है जिसकी वजह से भारतीय फाइटर पायलट्स को कम्युनिकेशन में शिद मुश्किलात पेश आती हैं। असाफरात फ्री में पतवीर और उसकी टीम को अनफरादी फैसले करने पड़ते हैं जो वान के मिशन को मजीद चैलेंजिंग बना देते हैं। पतवीर और मैना दुश्मन के सबसे खतरनाक एयरबेस पर हमला करने के लिए आगे बढ़ते हैं जहां जदीद तरीन रोनाव और ऑटोमेटेड डिफेंस सिस्टम्स मौजूद होते हैं। जैसे ही अपने मिशन की तकमील के करीब पहुंचते हैं, दुश्मन का एक स्नाइपर मिसाइल सिस्टम पतवीर के जीट को निशाना बना लेता है और इसका हथियार जमीन पर गिरने लगता है। पूरी फजाई कोलकता है, कहो शहीद हो गया, लेकिन दर हकीकत वो पैराशूट के जरिए निकलने में कामयाब हो जाता है और दुश्मन के इलाके में जा गिरता। जमीन पर वो खुद को दुश्मन के फौजियों की रोजे की कोशिश करता है, और खफिया तरीके से इनके बीच में दाखिला होता है जहां वहां के फाइटर एक एयरफोर्स थ्रिलर है जो भारत की फजाइया के एक एलीट फाइटर स्क्वाड्रन पर मबनी है जिसे एयर ड्रैगन्स कहा जाता है। कहानी का आगाज पतवीर पत्तू मांगालेन के तारफ से होता है जो एक बेखौफ, बहादुर और आला तरबीत याफ्ता फाइटर पायलट है। पतवीर की शख्सियत थोड़ी बागी किस्म की है, लेकिन वो हमेशा अपने मिशंस को तरजीह देता है।
فلم میں دشمن ممالک کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی دکھائی جاتی ہے، خاص طور پر پاکستان کی ایک دہشت گرد تنظیم جو بھارت کے خلاف کپڑا حملہ کرنے کے تیاری کر رہی ہے۔ بھارتی فضائیہ کو انٹیلیجنس ملتی ہے کہ دشمن LOC کے قریب ایک خطرناک منصوبہ بنا رہا ہے جس کا مقصد بھارت کی سلامتی کو نقصان پہنچانا ہے۔ یہیں سے ایئر ڈریگنز اسکواڈرن کو میدان میں اتارا جاتا ہے جس کی قیادت گروپ کیپٹن رکی انل کپ کرتے ہیں۔ مینا بھیاسا اسکواڈ میں شامل ہوتی ہے جو نہ صرف بہترین پائلٹ ہے بلکہ ایک خود مختارہ اور بہادر خاتون افسر بھی ہے۔ جب دہشت گردوں کی بڑی سازش کا پتہ کا پتہ چلتا ہے تو پتوی ویر مین اور ان کی ٹیم کو ایک خفی اور خطرناک مشن پر بھیجاتا ہے۔ یہ مشن کسی عام جنگ سے زیادہ پیچیدہ اور خطرناک ہے، صرف جدید ترین میزائل سسٹم اور لڑاکا ہتھیاروں سے لیس ہوتا ہے۔ بلکہ سے کچھ اندرونی خبروں کی مدد بھی حاصل ہوتی ہے جو بھارتی فضائی کینکلو حرکت پر نظر رکھے ہوئے ہوتے ہیں، جیسے ایئر ڈریگنز اپنے سونجٹ ہتھیاروں کے ذریعے دشمن کے اڈوں پر حملہ کرتے ہیں۔ ایک غیر متوقع صورتحال پیدا ہو جاتی ہے۔ دشمن کے پاس ایک جدید ریڈار جیمنگ سسٹم ہوتا ہے جس کی وجہ سے بھارتی فائٹر پائلٹس کو کمیونیکیشن میں شدید مشکلات پیش آتی ہیں۔ افراد فری میں پتوی ویر اور اس کی ٹیم کو انفرادی فیصلے کرنے پڑتے ہیں جو ان کے مشن کو مزید چیلنجنگ بنا دیتے ہیں۔ پتوی ویر اور مینا دشمن کے سب سے خطرناک ایئر بیس پر حملہ کرنے کے لیے آگے بڑھتے ہیں جہاں جدید ترین روناو اور آٹومیٹڈ ڈیفنس سسٹمز موجود ہوتے ہیں۔ جیسے ہی وہ اپنے مشن کی تکمیل کے قریب پہنچتے ہیں، دشمن کا ایک اسنائپر میزائل سسٹم پتوی ویر کے جیٹ کو نشانہ بنا لیتا ہے اور اس کا ہتھیار زمین پر گرنے لگتا ہے۔ پوری فضائی کولکتا ہے کہ وہ شہید ہو گیا، لیکن در حقیقت وہ پیراشوٹ کے ذریعے نکلنے میں کامیاب ہو جاتا ہے اور دشمن کے علاقے میں جا گرتا۔ زمین پر وہ خود کو دشمن کے فوجیوں سے کی کوشش کرتا ہے اور خفیہ طریقے سے ان کے بیچ میں داخلہ ہوتا ہے، جہاں وہاں کے فائٹر ایک ایئر فورس تھرلر ہے جو بھارت کی فضائیہ کے ایک ایلیٹ فائٹر اسکواڈرن پر مبنی ہے جسے ایئر ڈریگنز کہا جاتا ہے۔ کہانی کا آغاز پتوی ویر پتو مانگالین کے تعارف سے ہوتا ہے جو ایک بے خوف، بہادر اور اعلیٰ تربیت یافتہ فائٹر پائلٹ ہے۔ پتوی ویر کی شخصیت تھوڑی باغی قسم کی ہے لیکن وہ ہمیشہ اپنے مشنز کو ترجیح دیتا ہے۔ فلم میں دشمن ممالک کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی دکھائی جاتی ہے، خاص طور پر پاکستان کی ایک دہشت گرد تنظیم جو بھارت کے خلاف کپڑا حملہ کرنے کے تیاری کر رہی ہے۔ بھارتی فضائیہ کو انٹیلیجنس ملتی ہے کہ دشمن LOC کے قریب ایک خطرناک منصوبہ بنا رہا ہے جس کا مقصد بھارت کی سلامتی کو نقصان پہنچانا ہے۔ یہیں سے ایئر ڈریگنز اسکواڈرن کو میدان میں اتارا جاتا ہے جس کی قیادت گروپ کیپٹن رکی انل کپ کرتے ہیں۔ مینا بھیاسا اسکواڈ میں شامل ہوتی ہے جو نہ صرف بہترین پائلٹ ہے بلکہ ایک خود مختارہ اور بہادر خاتون افسر بھی ہے۔ جب دہشت گردوں کی بڑی سازش کا پتہ چلتا ہے تو پتوی ویر مین اور ان کی ٹیم کو ایک خفی اور خطرناک مشن پر بھیجاتا ہے۔ یہ مشن کسی عام جنگ سے زیادہ پیچیدہ اور خطرناک ہے، صرف جدید ترین میزائل سسٹم اور لڑاکا ہتھیاروں سے لیس ہوتا ہے۔ بلکہ سے کچھ اندرونی خبروں کی مدد بھی حاصل ہوتی ہے جو بھارتی فضائی کینکلو حرکت پر نظر رکھے ہوئے ہوتے ہیں، جیسے ایئر ڈریگنز اپنے سونجٹ ہتھیاروں کے ذریعے دشمن کے اڈوں پر حملہ کرتے ہیں۔ ایک غیر متوقع صورتحال پیدا ہو جاتی ہے۔ دشمن کے پاس ایک جدید ریڈار جیمنگ سسٹم ہوتا ہے جس کی وجہ سے بھارتی فائٹر پائلٹس کو کمیونیکیشن میں شدید مشکلات پیش آتی ہیں۔ افراد فری میں پتوی ویر اور اس کی ٹیم کو انفرادی فیصلے کرنے پڑتے ہیں جو ان کے مشن کو مزید چیلنجنگ بنا دیتے ہیں۔ پتوی ویر اور مینا دشمن کے سب سے خطرناک ایئر بیس پر
حملہ کرنے کے لیے آگے بڑھتے ہیں جہاں جدید ترین روناو اور آٹومیٹڈ ڈیفنس سسٹمز موجود ہوتے ہیں۔ جیسے ہی وہ اپنے مشن کی تکمیل کے قریب پہنچتے ہیں، دشمن کا ایک اسنائپر میزائل سسٹم پتویور کے جیٹ کو نشانہ بنا لیتا ہے اور اس کا ہتھیار زمین پر گرنے لگتا ہے۔ پوری افزائی کولکتا ہے کہ وہ شہید ہو گیا، لیکن در حقیقت وہ پیراشوٹ کے ذریعے نکلنے میں کامیاب ہو جاتا ہے اور دشمن کے علاقے میں جا گرتا۔ زمین پر وہ خود کو دشمن کے فوجیوں کی روزے کی کوشش کرتا ہے اور خفیہ طریقے سے ان کے بیچ میں داخلہ ہوتا ہے، جہاں وہان کے فائٹر ایک ایئر فورس تھرلر ہے جو بھارت کی فضائیہ کے ایک ایلیٹ فائٹر اسکواڈرن پر مبنی ہے جسے ایئر ڈریگنز کہا جاتا ہے۔ کہانی کا آغاز پتوی ویر پتو مانگالین کے تعارف سے ہوتا ہے، جو ایک بے خوف، بہادر اور اعلیٰ تربیت یافتہ فائٹر پائلٹ ہے۔ پتوی ویر کی شخصیت تھوڑی باغی قسم کی ہے، لیکن وہ ہمیشہ اپنے مشنز کو ترجیح دیتا ہے۔ فلم میں دشمن ممالک کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی دکھائی جاتی ہے، خاص طور پر پاکستان کی ایک دہشت گرد تنظیم جو بھارت کے خلاف ایک بڑا حملہ کرنے کے تیاری کر رہی ہے۔ بھارتی فضائیہ کو انٹیلیجنس ملتی ہے کہ دشمن LOC کے قریب ایک خطرناک منصوب ہے بنا رہا ہے جس کا مقصد بھارت کی سلامتی کو نقصان پہنچانا ہے۔ یہیں سے ایئر ڈریگنز اسکواڈرن کو میدان میں اتارا جاتا ہے، جس کی قیادت گروپ کیپٹن رکی انل کپ کرتے ہیں۔ مینا بھیاسا اسکواڈ میں شامل ہوتی ہے، جو نہ صرف بہترین پائلٹ ہے بلکہ ایک خود مختارہ اور بہادر خاتون افسر بھی ہے۔ جب دہشت گردوں کی بڑی سازش کا پتہ چلتا ہے تو پتوی ویر مین اور ان کی ٹیم کو ایک خفی اور خطرناک مشن پر بھیجاتا ہے۔ یہ مشن کسی عام جنگ سے زیادہ پیچیدہ اور خطرناک ہے، صرف جدید ترین میزائل سسٹم اور لڑاکا ہتھیاروں سے لیس ہوتا ہے، بلکہ سے کچھ اندرونی خبروں کی مدد بھی حاصل ہوتی ہے جو بھارتی فضائی کینکلو حرکت پر نظر رکھے ہوئے ہوتے ہیں۔ جیسے ایئر ڈریگنز اپنے سونجٹ ہتھیاروں کے ذریعے دشمن کے اڈوں پر حملہ کرتے ہیں، ایک غیر متوقع صورتحال پیدا ہو جاتی ہے۔ دشمن کے پاس ایک جدید ریڈار جیمنگ سسٹم ہوتا ہے، جس کی وجہ سے بھارتی فائٹر پائلٹس کو کمیونیکیشن میں شدید مشکلات پیش آتی ہیں۔ افراد فری میں پتوی ویر اور اس کی ٹیم کو انفرادی فیصلے کرنے پڑتے ہیں جو ان کے مشن کو مزید چیلنجنگ بنا دیتے ہیں۔ پتوی ویر اور مینا دشمن کے سب سے خطرناک ایئر بیس پر حملہ کرنے کے لیے آگے بڑھتے ہیں جہاں جدید ترین روناو اور آٹومیٹڈ ڈیفنس سسٹمز موجود ہوتے ہیں۔ جیسے ہی وہ اپنے مشن کی تکمیل کے قریب پہنچتے ہیں، دشمن کا ایک اسنائپر میزائل سسٹم پتوی ویر کے جیٹ کو نشانہ بنا لیتا ہے اور اس کا ہتھیار زمین پر گرنے لگتا ہے۔ پوری افزائی کولکتا ہے کہ وہ شہید ہو گیا، لیکن در حقیقت وہ پیراشوٹ کے ذریعے نکلنے میں کامیاب ہو جاتا ہے اور دشمن کے علاقے میں جا گرتا۔ زمین پر وہ خود کو دشمن کے فوجیوں کی روزے کی کوشش کرتا ہے اور خفیہ طریقے سے ان کے بیچ میں داخلہ ہوتا ہے، جہاں وہان کے فائٹر ایک ایئر فورس تھرلر ہے جو بھارت کی فضائیہ کے ایک ایلیٹ فائٹر اسکواڈرن پر مبنی ہے جسے ایئر ڈریگنز کہا جاتا ہے۔ کہانی کا آغاز پتوی ویر پتو مانگالین کے تعارف سے ہوتا ہے، جو ایک بے خوف، بہادر اور اعلیٰ تربیت یافتہ فائٹر پائلٹ ہے۔ پتوی ویر کی شخصیت تھوڑی باغی قسم کی ہے، لیکن وہ ہمیشہ اپنے مشنز کو ترجیح دیتا ہے۔ فلم میں دشمن ممالک کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی دکھائی جاتی ہے، خاص طور پر پاکستان کی ایک دہشت گرد تنظیم جو بھارت کے خلاف ایک بڑا حملہ کرنے کے تیاری کر رہی ہے۔ بھارتی فضائیہ کو انٹیلیجنس ملتی ہے کہ دشمن LOC کے قریب ایک خطرناک منصوب ہے بنا رہا ہے جس کا مقصد بھارت کی سلامتی کو نقصان پہنچانا ہے۔ یہیں سے ایئر ڈریگنز اسکواڈرن کو میدان میں اتارا جاتا ہے، جس کی قیادت گروپ کیپٹن رکی انل کپ کرتے ہیں۔ مینا بھیاسا اسکواڈ میں شامل ہوتی ہے، جو نہ صرف بہترین پائلٹ ہے بلکہ ایک خود مختارہ اور بہادر خاتون افسر بھی ہے۔ جب دہشت گردوں کی بڑی سازش کا پتہ
जब दहशतगर्दों की बड़ी साजिश का पता चलता है तो पृथ्वी वीर मैन और उनकी टीम को एक खफी और खतरनाक मिशन पर भेजाता है। यह मिशन किसी आम जंग से ज्यादा पेचीदा और खतरनाक है। सिर्फ जदीद तरीन मिसाइल सिस्टम और लड़ाका हथियारों से लैस होता, बल्कि से कुछ अंदरूनी खबरों की मदद भी हासिल होती है जो भारतीय फजाई कैनकुलो हरकत पर नजर रखे हुए होते हैं। जैसे यायर ड्रैगन्स आपने सबर सोनजिट हथियारों के जरिए दुश्मन के अड्डों पर हमला करते हैं, एक गैर मुतवक्का सूरत हाल पैदा हो जाती है। दुश्मन के पास एक जदीद रडार जैमिंग सिस्टम होता है जिसकी वजह से भारतीय फाइटर पायलट्स को कम्युनिकेशन में शिद मुश्किलात पेश आती हैं। असाफरात फ्री में पतवीवीर और उसकी टीम को अनफरादी फैसले करने पड़ते हैं जो वान के मिशन को मजीद चैलेंजिंग बना देते हैं। पतवीवीर और मैना दुश्मन के सबसे खतरनाक एयरबेस पर हमला करने के लिए आगे बढ़ते हैं जहां जदीद तरीन रोनाव और ऑटोमेटेड डिफेंस सिस्टम्स मौजूद होते हैं। जैसे ही अपने मिशन की तकमील के करीब पहुंचते हैं, दुश्मन का एक स्नाइपर मिसाइल सिस्टम पतवीवीर के जीट को निशाना बना लेता है और इसका हथियार जमीन पर गिरने लगता है। पूरी अफजाई कोलकता है, कहो शहीद हो गया, लेकिन दर हकीकत वो पैराशूट के जरिए निकलने में कामयाब हो जाता है और दुश्मन के इलाके में जा गिरता। जमीन पर वो खुद को दुश्मन के फौजियों से की कोशिश करता है और खफिया तरीके से इनके बीच में दाखिला होता है जहां वहां के फाइटर एक एयरफोर्स थ्रिलर है जो भारत की फजाइया के एक एलीट फाइटर स्क्वाड्रन पर मबनी है जिसे एयर ड्रैगन्स कहा जाता है। कहानी का आगाज पतवीवीर पत्तू मांगालेन के तारफ से होता है जो एक बेखौफ, बहादुर और आला तरबियत याफ्ता फाइटर पायलट है। पतवीवीर की शख्सियत थोड़ी बागी किस्म की है, लेकिन वो हमेशा अपने मिशंस को तरजीह देता है। फिल्म में दुश्मन ममालिक के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी दिखाई जाती है, खासतौर पर पाकिस्तान की एक दहशतगर्द तंजीम जो भारत के खिलाफ एक बड़ा हमला करने के तैयारी कर रही है। भारतीय फजाइया को इंटेलिजेंस मिलती है कि दुश्मन एलओसी के करीब एक खतरनाक मंसूब है बना रहा है जिसका मकसद भारत की सलामती को नुकसान पहुंचाना है। यहीं से एयर ड्रैगन्स स्क्वाड्रन को मैदान में उतारा जाता है जिसकी क़यादत ग्रुप कैप्टन रकी इनिल कप करते हैं। मैना भयासा स्क्वाड में शामिल होती है जो न सिर्फ बेहतरीन पायलट है बल्कि एक खुद मुख्तारा और बहादुर खातून अफसर भी है। जब दहशतगर्दों की बड़ी साजिश का पता जब दहशतगर्दों की बड़ी साजिश का पता चलता है तो पतवीवीर मैन और उनकी टीम को एक खफी और खतरनाक मिशन पर भेजाता है। यह मिशन किसी आम जंग से ज्यादा पेचीदा और खतरनाक है। सिर्फ जदीद तरीन मिसाइल सिस्टम और लड़ाका हथियारों से लैस होता, बल्कि से कुछ अंदरूनी खबरों की मदद भी हासिल होती है जो भारतीय फजाई कैनकुलो हरकत पर नजर रखे हुए होते हैं। जैसे यायर ड्रैगन्स आपने सबर सोनजिट हथियारों के जरिए दुश्मन के अड्डों पर हमला करते हैं, एक गैर मुतवक्का सूरत हाल पैदा हो जाती है। दुश्मन के पास एक जदीद रडार जैमिंग सिस्टम होता है जिसकी वजह से भारतीय फाइटर पायलट्स को कम्युनिकेशन में शिद मुश्किलात पेश आती हैं। असाफरात फ्री में पतवीवीर और उसकी टीम को अनफरादी फैसले करने पड़ते हैं जो वान के मिशन को मजीद चैलेंजिंग बना देते हैं। पतवीवीर और मैना दुश्मन के सबसे खतरनाक एयरबेस पर हमला करने के लिए आगे बढ़ते हैं जहां जदीद तरीन रोनाव और ऑटोमेटेड डिफेंस सिस्टम्स मौजूद होते हैं। जैसे ही अपने मिशन की तकमील के करीब पहुंचते हैं, दुश्मन का एक स्नाइपर मिसाइल सिस्टम पतवीवीर के जीट को निशाना बना लेता है और इसका हथियार जमीन पर गिरने लगता है। पूरी अफजाई कोलकता है, कहो शहीद हो गया, लेकिन दर हकीकत वो पैराशूट के जरिए निकलने में कामयाब हो जाता है और दुश्मन के इलाके में जा गिरता। जमीन पर वो खुद को दुश्मन के फौजियों से की कोशिश करता है और खफिया तरीके से इनके बीच में दाखिला होता है जहां वहां के फाइटर एक एयरफोर्स थ्रिलर है जो भारत की फजाइया के एक एलीट फाइटर स्क्वाड्रन पर मबनी है जिसे एयर ड्रैगन्स कहा जाता है। कहानी का आगाज पतवीवीर पत्तू मांगालेन
کے تعارف سے ہوتا ہے جو ایک بے خوف، بہادر اور اعلیٰ تربیت یافتہ فائٹر پائلٹ ہے۔ پتوی ویر کی شخصیت تھوڑی باغی قسم کی ہے، لیکن وہ ہمیشہ اپنے مشنز کو ترجیح دیتا ہے۔ فلم میں دشمن ممالک کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی دکھائی جاتی ہے، خاص طور پر پاکستان کی ایک دہشت گرد تنظیم جو بھارت کے خلاف ایک بڑا حملہ کرنے کے تیاری کر رہی ہے۔ بھارتی فضائیہ کو انٹیلیجنس ملتی ہے کہ دشمن ایل او سی کے قریب ایک خطرناک منصوبہ بنا رہا ہے جس کا مقصد بھارت کی سلامتی کو نقصان پہنچانا ہے۔ یہیں سے ایئر ڈریگنز اسکواڈرن کو میدان میں اتارا جاتا ہے جس کی قیادت گروپ کیپٹن رکی انل کپ کرتے ہیں۔ مینا بھیاسا اسکواڈ میں شامل ہوتی ہے جو نہ صرف بہترین پائلٹ ہے بلکہ ایک خود مختارہ اور بہادر خاتون افسر بھی ہے۔ جب دہشت گردوں کی بڑی سازش کا پتہ کا پتہ چلتا ہے تو پتوی ویر مین اور ان کی ٹیم کو ایک خفی اور خطرناک مشن پر بھیجاتا ہے۔ یہ مشن کسی عام جنگ سے زیادہ پیچیدہ اور خطرناک ہے، صرف جدید ترین میزائل سسٹم اور لڑاکا ہتھیاروں سے لیس ہوتا ہے، بلکہ سے کچھ اندرونی خبروں کی مدد بھی حاصل ہوتی ہے جو بھارتی فضائی کینکلو حرکت پر نظر رکھے ہوئے ہوتے ہیں۔ جیسے ایئر ڈریگنز اپنے سونجٹ ہتھیاروں کے ذریعے دشمن کے اڈوں پر حملہ کرتے ہیں، ایک غیر متوقع صورتحال پیدا ہو جاتی ہے۔ دشمن کے پاس ایک جدید ریڈار جیمنگ سسٹم ہوتا ہے جس کی وجہ سے بھارتی فائٹر پائلٹس کو کمیونیکیشن میں شدید مشکلات پیش آتی ہیں۔ افراد فری میں پتوی ویر اور اس کی ٹیم کو انفرادی فیصلے کرنے پڑتے ہیں جو ان کے مشن کو مزید چیلنجنگ بنا دیتے ہیں۔ پتوی ویر اور مینا دشمن کے سب سے خطرناک ایئر بیس پر حملہ کرنے کے لیے آگے بڑھتے ہیں جہاں جدید ترین روناو اور آٹومیٹڈ ڈیفنس سسٹمز موجود ہوتے ہیں۔ جیسے ہی وہ اپنے مشن کی تکمیل کے قریب پہنچتے ہیں، دشمن کا ایک اسنائپر میزائل سسٹم پتوی ویر کے جیٹ کو نشانہ بنا لیتا ہے اور اس کا ہتھیار زمین پر گرنے لگتا ہے۔ پوری افزائی کولکتا ہے کہ وہ شہید ہو گیا، لیکن در حقیقت وہ پیراشوٹ کے ذریعے نکلنے میں کامیاب ہو جاتا ہے اور دشمن کے علاقے میں جا گرتا۔ زمین پر وہ خود کو دشمن کے فوجیوں کی روزے کی کوشش کرتا ہے اور خفیہ طریقے سے ان کے بیچ میں داخلہ ہوتا ہے، جہاں وہاں کے فائٹر ایک ایئر فورس تھرلر ہے جو بھارت کی فضائیہ کے ایک ایلیٹ فائٹر اسکواڈرن پر مبنی ہے جسے ایئر ڈریگنز کہا جاتا ہے۔ کہانی کا آغاز پتوی ویر پتو مانگالین کے تعارف سے ہوتا ہے جو ایک بے خوف، بہادر اور اعلیٰ تربیت یافتہ فائٹر پائلٹ ہے۔ پتوی ویر کی شخصیت تھوڑی باغی قسم کی ہے، لیکن وہ ہمیشہ اپنے مشنز کو ترجیح دیتا ہے۔ فلم میں دشمن ممالک کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی دکھائی جاتی ہے، خاص طور پر پاکستان کی ایک دہشت گرد تنظیم جو بھارت کے خلاف ایک بڑا حملہ کرنے کے تیاری کر رہی ہے۔ بھارتی فضائیہ کو انٹیلیجنس ملتی ہے کہ دشمن ایل او سی کے قریب ایک خطرناک منصوبہ بنا رہا ہے جس کا مقصد بھارت کی سلامتی کو نقصان پہنچانا ہے۔ یہیں سے ایئر ڈریگنز اسکواڈرن کو میدان میں اتارا جاتا ہے جس کی قیادت گروپ کیپٹن رکی انل کپ کرتے ہیں۔ مینا بھیاسا اسکواڈ میں شامل ہوتی ہے جو نہ صرف بہترین پائلٹ ہے بلکہ ایک خود مختارہ اور بہادر خاتون افسر بھی ہے۔ جب دہشت گردوں کی بڑی سازش کا پتہ چلتا ہے تو پتوی ویر مین اور ان کی ٹیم کو ایک خفی اور خطرناک مشن پر بھیجاتا ہے۔ یہ مشن کسی عام جنگ سے زیادہ پیچیدہ اور خطرناک ہے، صرف جدید ترین میزائل سسٹم اور لڑاکا ہتھیاروں سے لیس ہوتا ہے، بلکہ سے کچھ اندرونی خبروں کی مدد بھی حاصل ہوتی ہے جو بھارتی فضائی کینکلو حرکت پر نظر رکھے ہوئے ہوتے ہیں۔ جیسے ایئر ڈریگنز اپنے سونجٹ ہتھیاروں کے ذریعے دشمن کے اڈوں پر حملہ کرتے ہیں، ایک غیر متوقع صورتحال پیدا ہو جاتی ہے۔
दुश्मन के पास एक जदीद रडार जैमिंग सिस्टम होता है जिसकी वजह से भारतीय फाइटर पायलट्स को कम्युनिकेशन में शिद मुश्किलात पेश आती हैं। असाफरात फ्री में पतवीर और उसकी टीम को अनफरादी फैसले करने पड़ते हैं जो वान के मिशन को मजीद चैलेंजिंग बना देते हैं। पतवीर और मैना दुश्मन के सबसे खतरनाक एयरबेस पर हमला करने के लिए आगे बढ़ते हैं जहां जदीद तरीन रोनाव और ऑटोमेटेड डिफेंस सिस्टम्स मौजूद होते हैं। जैसे ही अपने मिशन की तकमील के करीब पहुंचते हैं, दुश्मन का एक स्नाइपर मिसाइल सिस्टम पतवीर के जीट को निशाना बना लेता है और इसका हथियार जमीन पर गिरने लगता है। पूरी अफजाई कोलकता है, कहो शहीद हो गया, लेकिन दर हकीकत वो पैराशूट के जरिए निकलने में कामयाब हो जाता है और दुश्मन के इलाके में जा गिरता। जमीन पर वो खुद को दुश्मन के फौजियों की रोजे की कोशिश करता है, और खफिया तरीके से इनके बीच में दाखिला होता है, जहां वहां के फाइटर एक एयरफोर्स थ्रिलर है जो भारत की फजाइया के एक एलीट फाइटर स्क्वाड्रन पर मबनी है जिसे एयर ड्रैगन्स कहा जाता है। कहानी का आगाज पतवीर पत्तू मांगालेन के तारफ से होता है जो एक बेखौफ, बहादुर और आला तरबीत याफ्ता फाइटर पायलट है। पतवीर की शख्सियत थोड़ी बागी किस्म की है, लेकिन वो हमेशा अपने मिशंस को तरजीह देता है। फिल्म में दुश्मन ममालिक के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी दिखाई जाती है, खासतौर पर पाकिस्तान की एक दहशतगर्द तंजीम जो भारत के खिलाफ एक बड़ा हमला करने के तैयारी कर रही है। भारतीय फजाइया को इंटेलिजेंस मिलती है कि दुश्मन एलओसी के करीब एक खतरनाक मंसूबा बना रहा है जिसका मकसद भारत की सलामती को नुकसान पहुंचाना है। यहीं से एयर ड्रैगन्स स्क्वाड्रन को मैदान में उतारा जाता है जिसकी क़यादत ग्रुप कैप्टन रकी इनिल कप करते हैं। मैना भयासा स्क्वाड में शामिल होती है जो न सिर्फ बेहतरीन पायलट है बल्कि एक खुद मुख्तारा और बहादुर खातून अफसर भी है। जब दहशतगर्दों की बड़ी साजिश का पता चलता है तो पतवीर मैन और उनकी टीम को एक खफी और खतरनाक मिशन पर भेजाता है। यह मिशन किसी आम जंग से ज्यादा पेचीदा और खतरनाक है, सिर्फ जदीद तरीन मिसाइल सिस्टम और लड़ाका हथियारों से लैस होता, बल्कि से कुछ अंदरूनी खबरों की मदद भी हासिल होती है जो भारतीय फजाई कैनकुलो हरकत पर नजर रखे हुए होते हैं। जैसे एयर ड्रैगन्स अपने सबर सोनजिट हथियारों के जरिए दुश्मन के अड्डों पर हमला करते हैं, एक गैर मुतवक्का सूरत हाल पैदा हो जाती है। दुश्मन के पास एक जदीद रडार जैमिंग सिस्टम होता है जिसकी वजह से भारतीय फाइटर पायलट्स को कम्युनिकेशन में शिद मुश्किलात पेश आती हैं। असाफरात फ्री में पतवीर और उसकी टीम को अनफरादी फैसले करने पड़ते हैं जो वान के मिशन को मजीद चैलेंजिंग बना देते हैं। पतवीर और मैना दुश्मन के सबसे खतरनाक एयरबेस पर हमला करने के लिए आगे बढ़ते हैं जहां जदीद तरीन रोनाव और ऑटोमेटेड डिफेंस सिस्टम्स मौजूद होते हैं। जैसे ही अपने मिशन की तकमील के करीब पहुंचते हैं, दुश्मन का एक स्नाइपर मिसाइल सिस्टम पतवीर के जीट को निशाना बना लेता है और इसका हथियार जमीन पर गिरने लगता है। पूरी अफजाई कोलकता है, कहो शहीद हो गया, लेकिन दर हकीकत वो पैराशूट के जरिए निकलने में कामयाब हो जाता है और दुश्मन के इलाके में जा गिरता। जमीन पर वो खुद को दुश्मन के फौजियों की रोजे की कोशिश करता है, और खफिया तरीके से इनके बीच में दाखिला होता है, जहां वहां के फाइटर एक एयरफोर्स थ्रिलर है जो भारत की फजाइया के एक एलीट फाइटर स्क्वाड्रन पर मबनी है जिसे एयर ड्रैगन्स कहा जाता है। कहानी का आगाज पतवीर पत्तू मांगालेन के तारफ से होता है जो एक बेखौफ, बहादुर और आला तरबीत याफ्ता फाइटर पायलट है। पतवीर की शख्सियत थोड़ी बागी किस्म की है, लेकिन वो हमेशा अपने मिशंस को तरजीह देता है। फिल्म में दुश्मन ममालिक के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी दिखाई जाती है, खासतौर पर पाकिस्तान की एक दहशतगर्द तंजीम जो भारत के खिलाफ एक बड़ा हमला करने की तैयारी कर रही है। भारतीय फजाइया को इंटेलिजेंस मिलती है कि दुश्मन एलओसी के करीब एक खतरनाक मंसूबा बना रहा है जिसका मकसद भारत की सलामती को नुकसान पहुंचाना है।
यहीं से एयर ड्रैगन्स स्क्वाड्रन को मैदान में उतारा जाता है, जिसकी क़यादत ग्रुप कैप्टन रॉकी अनिल कप करते हैं। मेना भयासा स्क्वाड में शामिल होती है, जो न सिर्फ बेहतरीन पायलट है बल्कि एक खुद मुख्तारा और बहादुर खातून अफसर भी है। जब दहशतगर्दों की बड़ी साजिश का पता जब दहशतगर्दों की बड़ी साजिश का पता चलता है तो पृथ्वीवीर मैन और उनकी टीम को एक खफी और खतरनाक मिशन पर भेजाता है। यह मिशन किसी आम जंग से ज्यादा पेचीदा और खतरनाक है, सिर्फ जदीद तरीन मिसाइल सिस्टम और लड़ाका हथियारों से लैस होता है, बल्कि से कुछ अंदरूनी खबरों की मदद भी हासिल होती है जो भारतीय फजाई कैनकलो हरकत पर नजर रखे हुए होते हैं। जैसे एयर ड्रैगन्स आपने सबर सुनजित हथियारों के जरिए दुश्मन के अड्डों पर हमला करते हैं, एक गैर मुतवक्का सूरत हाल पैदा हो जाती है। दुश्मन के पास एक जदीद रडार जैमिंग सिस्टम होता है, जिसकी वजह से भारतीय फाइटर पायलट्स को कम्युनिकेशन में शिद मुश्किलात पेश आती हैं। असाफरात फ्री में पृथ्वीवीर और उसकी टीम को अनफरादी फैसले करने पड़ते हैं, जवान के मिशन को मजीद चैलेंजिंग बना देते हैं। पृथ्वीवीर और मेना दुश्मन के सबसे खतरनाक एयरबेस पर हमला करने के लिए आगे बढ़ते हैं, जहां जदीद तरीन रोनाव और ऑटोमेटेड डिफेंस सिस्टम्स मौजूद होते हैं। जैसे ही अपने मिशन की तकमील के करीब पहुंचते हैं, दुश्मन का एक स्नाइपर मिसाइल सिस्टम पृथ्वीवीर के जीट को निशाना बना लेता है और इसका हथियार हजमीन पर गिरने लगता है। पूरी अफजाई कोलकता है, कहो शहीद हो गया, लेकिन दर हकीकत वो पैराशूट के जरिए निकलने में कामयाब हो जाता है और दुश्मन के इलाके में जा गिरता। जमीन पर वो खुद को दुश्मन के फौजियों से की कोशिश करता है और खुफिया तरीके से इनके बीच में दाखिला होता है, जहां वहां के फाइटर एक एयरफोर्स थ्रिलर है जो भारत की फजाइया के एक एलीट फाइटर स्क्वाड्रन पर मबनी है, जिसे एयर ड्रैगन्स कहा जाता है। कहानी का आगाज पृथ्वीवीर पत्तू मांगालेन के तारफ से होता है, जो एक बेखौफ बहादुर और आला तरबीत याफ्ता फाइटर पायलट है। पृथ्वीवीर की शख्सियत थोड़ी बागी किस्म की है, लेकिन वो हमेशा अपने मिशंस को तरजीह देता है। फिल्म में दुश्मन ममालिक के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी दिखाई जाती है, खासतौर पर पाकिस्तान की एक दहशतगर्द तंजीम जो भारत के खिलाफ एक बड़ा हमला करने के तैयारी कर रही है। भारतीय फजाइया को इंटेलिजेंस मिलती है कि दुश्मन एलओसी के करीब एक खतरनाक मंसूब है बना रहा है, जिसका मकसद भारत की सलामती को नुकसान पहुंचाना है। यहीं से एयर ड्रैगन्स स्क्वाड्रन को मैदान में उतारा जाता है, जिसकी क़यादत ग्रुप कैप्टन रॉकी अनिल कप करते हैं। मेना भयासा स्क्वाड में शामिल होती है, जो न सिर्फ बेहतरीन पायलट है बल्कि एक खुद मुख्तारा और बहादुर खातून अफसर भी है। जब दहशतगर्दों की बड़ी साजिश का पता जब दहशतगर्दों की बड़ी साजिश का पता चलता है तो पृथ्वीवीर मैन और उनकी टीम को एक खफी और खतरनाक मिशन पर भेजाता है। यह मिशन किसी आम जंग से ज्यादा पेचीदा और खतरनाक है, सिर्फ जदीद तरीन मिसाइल सिस्टम और लड़ाका हथियारों से लैस होता है, बल्कि से कुछ अंदरूनी खबरों की मदद भी हासिल होती है जो भारतीय फजाई कैनकलो हरकत पर नजर रखे हुए होते हैं। जैसे एयर ड्रैगन्स आपने सबर सुनजित हथियारों के जरिए दुश्मन के अड्डों पर हमला करते हैं, एक गैर मुतवक्का सूरत हाल पैदा हो जाती है। दुश्मन के पास एक जदीद रडार जैमिंग सिस्टम होता है, जिसकी वजह से भारतीय फाइटर पायलट्स को कम्युनिकेशन में शिद मुश्किलात पेश आती हैं। असाफरात फ्री में पृथ्वीवीर और उसकी टीम को अनफरादी फैसले करने पड़ते हैं, जवान के मिशन को मजीद चैलेंजिंग बना देते हैं। पृथ्वीवीर और मेना दुश्मन के सबसे खतरनाक एयरबेस पर हमला करने के लिए आगे बढ़ते हैं, जहां जदीद तरीन रोनाव और ऑटोमेटेड डिफेंस सिस्टम्स मौजूद होते हैं। जैसे ही अपने मिशन की तकमील के करीब पहुंचते हैं, दुश्मन का एक स्नाइपर मिसाइल सिस्टम पृथ्वीवीर के जीट को निशाना बना लेता है और इसका हथियार हजमीन पर गिरने लगता है।
पूरी अफजाई कोलकता है, कहो शहीद हो गया, लेकिन दर हकीकत वो पैराशूट के जरिए निकलने में कामयाब हो जाता है और दुश्मन के इलाके में जा गिरता। जमीन पर वो खुद को दुश्मन के फौजियों की रोजे की कोशिश करता है, कोशिश करता है और खफिया तरीके से इनके बीच में दाखिला होता है, जहां वहां के फाइटर एक एयरफोर्स थ्रिलर है जो भारत की फजाइया के एक एलीट फाइटर स्क्वाड्रन पर मबनी है जिसे एयर ड्रैगन्स कहा जाता है। कहानी का आगाज पतवी वेर पत्तू मांगालेन के तारफ से होता है, जो एक बेखौफ, बहादुर और आला तरबीत याफ्ता फाइटर पायलट है। पतवीवेर की शख्सियत थोड़ी बागी किस्म की है, लेकिन वो हमेशा अपने मिशंस को तरजीह देता है। फिल्म में दुश्मन ममालिक के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी दिखाई जाती है, खासतौर पर पाकिस्तान की एक दहशतगर्द तंजीम जो भारत के खिलाफ एक बड़ा हमला करने के तैयारी कर रही है। भारतीय फजाइया को इंटेलिजेंस मिलती है कि दुश्मन एलओसी के करीब एक खतरनाक मंसूब है बना रहा है, जिसका मकसद भारत की सलामती को नुकसान पहुंचाना है। यहीं से एयर ड्रैगन्स स्क्वाड्रन को मैदान में उतारा जाता है, जिसकी क़यादत ग्रुप कैप्टन रकी इनिल कप करते हैं। मेना भयासा स्क्वाड में शामिल होती है, जो न सिर्फ बेहतरीन पायलट है बल्कि एक खुद मुख्तारा और बहादुर खातून अफसर भी है। जब दहशतगर्दों की बड़ी साजिश का पता जब दहशतगर्दों की बड़ी साजिश का पता चलता है तो पतवीवीर मैन और उनकी टीम को एक खफी और खतरनाक मिशन पर भेजाता है। यह मिशन किसी आम जंग से ज्यादा पेचीदा और खतरनाक है, सिर्फ जदीद तरीन मिसाइल सिस्टम और लड़ाका हथियारों से लैस होता, बल्कि से कुछ अंदरूनी खबरों की मदद भी हासिल होती है जो भारतीय फजाई कैनकुलो हरकत पर नजर रखे हुए होते हैं। जैसे एयर ड्रैगन्स आपने सबर सोनजिट हथियारों के जरिए दुश्मन के अड्डों पर हमला करते हैं, एक गैर मुतवक्का सूरत हाल पैदा हो जाती है। दुश्मन के पास एक जदीद रडार जैमिंग सिस्टम होता है, जिसकी वजह से भारतीय फाइटर पायलट्स को कम्युनिकेशन में शिद मुश्किलात पेश आती हैं। असाफरात फ्री में पतवीवीर और उसकी टीम को अनफरादी फैसले करने पड़ते हैं, जवान के मिशन को मजीद चैलेंजिंग बना देते हैं। पतवीवीर और मेना दुश्मन के सबसे खतरनाक एयरबेस पर हमला करने के लिए आगे बढ़ते हैं, जहां जदीद तरीन रोनाव और ऑटोमेटेड डिफेंस सिस्टम्स मौजूद होते हैं। जैसे ही अपने मिशन की तकमील के करीब पहुंचते हैं, दुश्मन का एक स्नाइपर मिसाइल सिस्टम पतवीवीर के जीट को निशाना बना लेता है और इसका हथियार जमीन पर गिरने लगता है। पूरी अफजाई कोलकता है, कहो शहीद हो गया, लेकिन दर हकीकत वो पैराशूट के जरिए निकलने में कामयाब हो जाता है और दुश्मन के इलाके में जा गिरता। जमीन पर वो खुद को दुश्मन के फौजियों की रोजे की कोशिश करता है और खफिया तरीके से इनके बीच में दाखिला होता है, जहां वहां के फाइटर एक एयरफोर्स थ्रिलर है जो भारत की फजाइया के एक एलीट फाइटर स्क्वाड्रन पर मबनी है, जिसे एयर ड्रैगन्स कहा जाता है। कहानी का आगाज पतवी वेर पत्तू मांगालेन के तारफ से होता है, जो एक बेखौफ, बहादुर और आला तरबीत याफ्ता फाइटर पायलट है। पतवीवेर की शख्सियत थोड़ी बागी किस्म की है, लेकिन वो हमेशा अपने मिशंस को तरजीह देता है। फिल्म में दुश्मन ममालिक के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी दिखाई जाती है, खासतौर पर पाकिस्तान की एक दहशतगर्द तंजीम जो भारत के खिलाफ एक बड़ा हमला करने की तैयारी कर रही है। भारतीय फजाइया को इंटेलिजेंस मिलती है कि दुश्मन एलओसी के करीब एक खतरनाक मंसूब है बना रहा है, जिसका मकसद भारत की सलामती को नुकसान पहुंचाना है। यहीं से एयर ड्रैगन्स स्क्वाड्रन को मैदान में उतारा जाता है, जिसकी क़यादत ग्रुप कैप्टन रकी इनिल कप करते हैं। मेना भयासा स्क्वाड में शामिल होती है, जो न सिर्फ बेहतरीन पायलट है बल्कि एक खुद मुख्तारा और बहादुर खातून अफसर भी है। जब दहशतगर्दों की बड़ी साजिश का पता चलता है तो पतवीवीर मैन और उनकी टीम को एक खफी और खतरनाक मिशन पर भेजाता है।
یہ مشننگ کسی عام جنگ سے زیادہ پیچیدہ اور خطرناک انشاء صرف جدید ترین میزائل سسٹم اور لڑاکا ہتھیاروں سے لیس ہوتی، بلکہ سے کچھ اندرونی خبروں کی مدد بھی حاصل ہوتی ہے جو بھارتی فضائی کینکلو حرکت پر نظر رکھے ہوئے ہوتے ہیں، جیسے یا ڈریگنز اپنے سپر سونجٹ ہتھیاروں کے ذریعے دشمن کے اڈوں پر حملہ کرتے ہیں۔ ایک غیر متوقع صورتحال پیدا ہو جاتی ہے۔ دشمن کے پاس ایک جدید ریڈار جیمنگ سسٹم ہوتا ہے جس کی وجہ سے بھارتی فائٹر پائلٹس کو کمیونیکیشن میں شدید مشکلات پیش آتی ہیں۔ اسافرات فری میں پتوی ویر اور اس کی ٹیم کو انفرادی فیصلے کرنے پڑتے ہیں جو ان کے مشن کو مزید چیلنجنگ بنا دیتے ہیں۔ پتوی ویر اور مینا دشمن کے سب سے خطرناک ایئر بیس پر حملہ کرنے کے لیے آگے بڑھتے ہیں جہاں جدید ترین روناو اور آٹومیٹڈ ڈیفنس سسٹمز موجود ہوتے ہیں۔ جیسے ہی وہ اپنے مشن کی تکمیل کے قریب پہنچتے ہیں، دشمن کا ایک اسنائپر میزائل سسٹم پتوی ویر کے جیٹ کو نشانہ بنا لیتا ہے اور اس کا ہتھیار زمین پر گرنے لگتا ہے۔ پوری افزائی کولکتا ہے کہ وہ شہید ہو گیا، لیکن در حقیقت وہ پیراشوٹ کے ذریعے نکلنے میں کامیاب ہو جاتا ہے اور دشمن کے علاقے میں جا گرتا۔ زمین پر وہ خود کو دشمن کے فوجیوں کی روزے کی کوشش کرتا ہے اور خفیہ طریقے سے ان کے بیچ میں داخلہ ہوتا ہے، جہاں وہاں کے فائٹر ایک ایئر فورس تھرلر ہے جو بھارت کی فضائیہ کے ایک ایلیٹ فائٹر اسکواڈرن پر مبنی ہے جسے ایئر ڈریگنز کہا جاتا ہے۔ کہانی کا آغاز پتوی ویر پتو مانگالین کے تعارف سے ہوتا ہے جو ایک بے خوف، بہادر اور اعلیٰ تربیت یافتہ فائٹر پائلٹ ہے۔ پتوی ویر کی شخصیت تھوڑی باغی قسم کی ہے، لیکن وہ ہمیشہ اپنے مشنز کو ترجیح دیتا ہے۔ فلم میں دشمن ممالک کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی دکھائی جاتی ہے، خاص طور پر پاکستان کی ایک دہشت گرد تنظیم جو بھارت کے خلاف کپڑا حملہ کرنے کے تیاری کر رہی ہے۔ بھارتی فضائیہ کو انٹیلیجنس ملتی ہے کہ دشمن ایل او سی کے قریب ایک خطرناک منصوبہ بنا رہا ہے جس کا مقصد بھارت کی سلامتی کو نقصان پہنچانا ہے۔ یہیں سے ایئر ڈریگنز اسکواڈرن کو میدان میں اتارا جاتا ہے جس کی قیادت گروپ کیپٹن رکی انل کپ کرتے ہیں۔ مینا بھیاسا اسکواڈ میں شامل ہوتی ہے جو نہ صرف بہترین پائلٹ ہے بلکہ ایک خود مختارہ اور بہادر خاتون افسر بھی ہے۔ جب دہشت گردوں کی بڑی سازش کا پتہ چلتا ہے تو پتوی ویر مین اور ان کی ٹیم کو ایک خفی اور خطرناک مشن پر بھیجاتا ہے۔ یہ مشن کسی عام جنگ سے زیادہ پیچیدہ اور خطرناک انشاء صرف جدید ترین میزائل سسٹم اور لڑاکا ہتھیاروں سے لیس ہوتی، بلکہ سے کچھ اندرونی خبروں کی مدد بھی حاصل ہوتی ہے جو بھارتی فضائی کینکلو حرکت پر نظر رکھے ہوئے ہوتے ہیں، جیسے یا ڈریگنز اپنے سپر سونجٹ ہتھیاروں کے ذریعے دشمن کے اڈوں پر حملہ کرتے ہیں۔ ایک غیر متوقع صورتحال پیدا ہو جاتی ہے۔ دشمن کے پاس ایک جدید ریڈار جیمنگ سسٹم ہوتا ہے جس کی وجہ سے بھارتی فائٹر پائلٹس کو کمیونیکیشن میں شدید مشکلات پیش آتی ہیں۔ اسافرات فری میں پتوی ویر اور اس کی ٹیم کو انفرادی فیصلے کرنے پڑتے ہیں جو ان کے مشن کو مزید چیلنجنگ بنا دیتے ہیں۔ پتوی ویر اور مینا دشمن کے سب سے خطرناک ایئر بیس پر حملہ کرنے کے لیے آگے بڑھتے ہیں جہاں جدید ترین روناو اور آٹومیٹڈ ڈیفنس سسٹمز موجود ہوتے ہیں۔ جیسے ہی وہ اپنے مشن کی تکمیل کے قریب پہنچتے ہیں، دشمن کا ایک اسنائپر میزائل سسٹم پتوی ویر کے جیٹ کو نشانہ بنا لیتا ہے اور اس کا ہتھیار زمین پر گرنے لگتا ہے۔ پوری افزائی کولکتا ہے کہ وہ شہید ہو گیا، لیکن در حقیقت وہ پیراشوٹ کے ذریعے نکلنے میں کامیاب ہو جاتا ہے اور دشمن کے علاقے میں جا گرتا۔ زمین پر وہ خود کو دشمن کے فوجیوں کی روزے کی کوشش کرتا اور خفیہ طریقے سے ان کے بیچ میں داخلہ ہوتا ہے، جہاں وہاں کے فائٹر ایک ایئر فورس تھرلر ہے جو بھارت کی فضائیہ کے ایک ایلیٹ فائٹر اسکواڈرن پر مبنی ہے جسے ایئر ڈریگنز کہا جاتا ہے۔ کہانی کا آغاز پتوی ویر پتو مانگالین کے تعارف سے ہوتا ہے جو ایک بے خوف، بہادر اور اعلیٰ تربیت یافتہ فائٹر پائلٹ ہے۔ پتوی ویر کی شخصیت تھوڑی باغی قسم کی ہے، لیکن وہ ہمیشہ اپنے مشنز کو ترجیح دیتا ہے۔
فلم میں دشمن ممالک کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی دکھائی جاتی ہے، خاص طور پر پاکستان کی ایک دہشت گرد تنظیم جو بھارت کے خلاف ایک بڑا حملہ کرنے کے تیاری کر رہی ہے۔ بھارتی فضائیہ کو انٹیلیجنس ملتی ہے کہ دشمن ایل او سی کے قریب ایک خطرناک منصوبہ بنا رہا ہے جس کا مقصد بھارت کی سلامتی کو نقصان پہنچانا ہے۔ یہیں سے ایئر ڈریگنز اسکواڈرن کو میدان میں اتارا جاتا ہے جس کی قیادت گروپ کیپٹن رکی انل کپ کرتے ہیں۔ مینا بھیاسا اسکواڈ میں شامل ہوتی ہے جو نہ صرف بہترین پائلٹ ہے بلکہ ایک خود مختارہ اور بہادر خاتون افسر بھی ہے۔ جب دہشت گردوں کی بڑی سازش کا پتہ کا پتہ چلتا ہے تو پتوی ویر مین اور ان کی ٹیم کو ایک خفی اور خطرناک مشن پر بھیجاتا ہے۔ یہ مشن کسی عام جنگ سے زیادہ پیچیدہ اور خطرناک ہے، صرف جدید ترین میزائل سسٹم اور لڑاکا ہتھیاروں سے لیس ہوتا ہے، بلکہ سے کچھ اندرونی خبروں کی مدد بھی حاصل ہوتی ہے جو بھارتی فضائی کینکلو حرکت پر نظر رکھے ہوئے ہوتے ہیں، جیسے ایئر ڈریگنز اپنے سونجٹ ہتھیاروں کے ذریعے دشمن کے اڈوں پر حملہ کرتے ہیں۔ ایک غیر متوقع صورتحال پیدا ہو جاتی ہے۔ دشمن کے پاس ایک جدید ریڈار جیمنگ سسٹم ہوتا ہے جس کی وجہ سے بھارتی فائٹر پائلٹس کو کمیونیکیشن میں شدید مشکلات پیش آتی ہیں۔ اسافرات فری میں پتوی ویر اور اس کی ٹیم کو انفرادی فیصلے کرنے پڑتے ہیں جو ان کے مشن کو مزید چیلنجنگ بنا دیتے ہیں۔ پتوی ویر اور مینا دشمن کے سب سے خطرناک ایئر بیس پر حملہ کرنے کے لیے آگے بڑھتے ہیں جہاں جدید ترین روناو اور آٹومیٹڈ ڈیفنس سسٹمز موجود ہوتے ہیں۔ جیسے ہی وہ اپنے مشن کی تکمیل کے قریب پہنچتے ہیں، دشمن کا ایک اسنائپر میزائل سسٹم پتوی ویر کے جیٹ کو نشانہ بنا لیتا ہے اور اس کا ہتھیار ہزمین پر گرنے لگتا ہے۔ پوری افزائی کولکتا ہے کہ وہ شہید ہو گیا، لیکن در حقیقت وہ پیراشوٹ کے ذریعے نکلنے میں کامیاب ہو جاتا ہے اور دشمن کے علاقے میں جا گرتا۔ زمین پر وہ خود کو دشمن کے فوجیوں کی روزے کی کوشش کرتا ہے اور خفیہ طریقے سے ان کے بیچ میں داخلہ ہوتا ہے، جہاں وہاں کے فائٹر ایک ایئر فورس تھرلر ہے جو بھارت کی فضائیہ کے ایک ایلیٹ فائٹر اسکواڈرن پر مبنی ہے جسے ایئر ڈریگنز کہا جاتا ہے۔ کہانی کا آغاز پتوی ویر پتو مانگالین کے تعارف سے ہوتا ہے جو ایک بے خوف، بہادر اور اعلیٰ تربیت یافتہ فائٹر پائلٹ ہے۔ پتوی ویر کی شخصیت تھوڑی باغی قسم کی ہے لیکن وہ ہمیشہ اپنے مشنز کو ترجیح دیتا ہے۔ فلم میں دشمن ممالک کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی دکھائی جاتی ہے، خاص طور پر پاکستان کی ایک دہشت گرد تنظیم جو بھارت کے خلاف ایک بڑا حملہ کرنے کے تیاری کر رہی ہے۔ بھارتی فضائیہ کو انٹیلیجنس ملتی ہے کہ دشمن ایل او سی کے قریب ایک خطرناک منصوبہ بنا رہا ہے جس کا مقصد بھارت کی سلامتی کو نقصان پہنچانا ہے۔ یہیں سے ایئر ڈریگنز اسکواڈرن کو میدان میں اتارا جاتا ہے جس کی قیادت گروپ کیپٹن رکی انل کپ کرتے ہیں۔ مینا بھیاسا اسکواڈ میں شامل ہوتی ہے جو نہ صرف بہترین پائلٹ ہے بلکہ ایک خود مختارہ اور بہادر خاتون افسر بھی ہے۔ جب دہشت گردوں کی بڑی سازش کا پتہ چلتا ہے تو پتوی ویر مین اور ان کی ٹیم کو ایک خفی اور خطرناک مشن پر بھیجاتا ہے۔ یہ مشن کسی عام جنگ سے زیادہ پیچیدہ اور خطرناک ہے، صرف جدید ترین میزائل سسٹم اور لڑاکا ہتھیاروں سے لیس ہوتا ہے، بلکہ سے کچھ اندرونی خبروں کی مدد بھی حاصل ہوتی ہے جو بھارتی فضائی کینکلو حرکت پر نظر رکھے ہوئے ہوتے ہیں، جیسے ایئر ڈریگنز اپنے سونجٹ ہتھیاروں کے ذریعے دشمن کے اڈوں پر حملہ کرتے ہیں۔ ایک غیر متوقع صورتحال پیدا ہو جاتی ہے۔ دشمن کے پاس ایک جدید ریڈار جیمنگ سسٹم ہوتا ہے جس کی وجہ سے بھارتی فائٹر پائلٹس کو کمیونیکیشن میں شدید مشکلات پیش آتی ہیں۔ اسافرات فری میں پتوی ویر اور اس کی ٹیم کو انفرادی فیصلے کرنے پڑتے ہیں جو ان کے مشن کو مزید چیلنجنگ بنا دیتے ہیں۔ پتوی ویر اور مینا دشمن کے سب سے خطرناک ایئر بیس پر
حملہ کرنے کے لیے آگے بڑھتے ہیں جہاں جدید ترین روناو اور آٹومیٹڈ ڈیفنس سسٹمز موجود ہوتے ہیں۔ جیسے ہی وہ اپنے مشن کی تکمیل کے قریب پہنچتے ہیں، دشمن کا ایک اسنائپر میزائل سسٹم پتویور کے جیٹ کو نشانہ بنا لیتا ہے اور اس کا ہتھیار زمین پر گرنے لگتا ہے۔ پوری افزائی کولکتا ہے کہ وہ شہید ہو گیا، لیکن در حقیقت وہ پیراشوٹ کے ذریعے نکلنے میں کامیاب ہو جاتا ہے اور دشمن کے علاقے میں جا گرتا۔ زمین پر وہ خود کو دشمن کے فوجیوں کی روزے کی کوشش کرتا ہے اور خفیہ طریقے سے ان کے بیچ میں داخلہ ہوتا ہے، جہاں وہان کے فائٹر ایک ایئر فورس تھرلر ہے جو بھارت کی فضائیہ کے ایک ایلیٹ فائٹر اسکواڈرن پر مبنی ہے جسے ایئر ڈریگنز کہا جاتا ہے۔ کہانی کا آغاز پتوی ویر پتو مانگالین کے تعارف سے ہوتا ہے جو ایک بے خوف، بہادر اور اعلیٰ تربیت یافتہ فائٹر پائلٹ ہے۔ پتوی ویر کی شخصیت تھوڑی باغی قسم کی ہے، لیکن وہ ہمیشہ اپنے مشنز کو ترجیح دیتا ہے۔ فلم میں دشمن ممالک کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی دکھائی جاتی ہے، خاص طور پر پاکستان کی ایک دہشت گرد تنظیم جو بھارت کے خلاف ایک بڑا حملہ کرنے کے تیاری کر رہی ہے۔ بھارتی فضائیہ کو انٹیلیجنس ملتی ہے کہ دشمن ایل او سی کے قریب ایک خطرناک منصوب ہے بنا رہا ہے جس کا مقصد بھارت کی سلامتی کو نقصان پہنچانا ہے۔ یہیں سے ایئر ڈریگنز اسکواڈرن کو میدان میں اتارا جاتا ہے جس کی قیادت گروپ کیپٹن رکی انل کپ کرتے ہیں۔ مینا بھیاسا اسکواڈ میں شامل ہوتی ہے جو نہ صرف بہترین پائلٹ ہے بلکہ ایک خود مختارہ اور بہادر خاتون افسر بھی ہے۔ جب دہشت گردوں کی بڑی سازش کا پتہ چلتا ہے تو پتوی ویر مین اور ان کی ٹیم کو ایک خفی اور خطرناک مشن پر بھیجاتا ہے۔ یہ مشن کسی عام جنگ سے زیادہ پیچیدہ اور خطرناک انشاء صرف جدید ترین میزائل سسٹم اور لڑاکا ہتھیاروں سے لیس ہوتی بلکہ سے کچھ اندرونی خبروں کی مدد بھی حاصل ہوتی ہے جو بھارتی فضائی کینکلو حرکت پر نظر رکھے ہوئے ہوتے ہیں۔ جیسے ایئر ڈریگنز اپنے سونجٹ ہتھیاروں کے ذریعے دشمن کے اڈوں پر حملہ کرتے ہیں، ایک غیر متوقع صورتحال پیدا ہو جاتی ہے۔ دشمن کے پاس ایک جدید ریڈار جیمنگ سسٹم ہوتا ہے جس کی وجہ سے بھارتی فائٹر پائلٹس کو کمیونیکیشن میں شدید مشکلات پیش آتی ہیں۔ افراد فری میں پتوی ویر اور اس کی ٹیم کو انفرادی فیصلے کرنے پڑتے ہیں جو ان کے مشن کو مزید چیلنجنگ بنا دیتے ہیں۔ پتوی ویر اور مینا دشمن کے سب سے خطرناک ایئر بیس پر حملہ کرنے کے لیے آگے بڑھتے ہیں جہاں جدید ترین روناو اور آٹومیٹڈ ڈیفنس سسٹمز موجود ہوتے ہیں۔ جیسے ہی وہ اپنے مشن کی تکمیل کے قریب پہنچتے ہیں، دشمن کا ایک اسنائپر میزائل سسٹم پتوی ویر کے جیٹ کو نشانہ بنا لیتا ہے اور اس کا ہتھیار زمین پر گرنے لگتا ہے۔ پوری افزائی کولکتا ہے کہ وہ شہید ہو گیا، لیکن در حقیقت وہ پیراشوٹ کے ذریعے نکلنے میں کامیاب ہو جاتا ہے اور دشمن کے علاقے میں جا گرتا۔ زمین پر وہ خود کو دشمن کے فوجیوں کی روزے کی کوشش کرتا ہے اور خفیہ طریقے سے ان کے بیچ میں داخلہ ہوتا ہے، جہاں وہان کے فائٹر ایک ایئر فورس تھرلر ہے جو بھارت کی فضائیہ کے ایک ایلیٹ فائٹر اسکواڈرن پر مبنی ہے جسے ایئر ڈریگنز کہا جاتا ہے۔ کہانی کا آغاز پتوی ویر پتو مانگالین کے تعارف سے ہوتا ہے جو ایک بے خوف، بہادر اور اعلیٰ تربیت یافتہ فائٹر پائلٹ ہے۔ پتوی ویر کی شخصیت تھوڑی باغی قسم کی ہے، لیکن وہ ہمیشہ اپنے مشنز کو ترجیح دیتا ہے۔ فلم میں دشمن ممالک کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی دکھائی جاتی ہے، خاص طور پر پاکستان کی ایک دہشت گرد تنظیم جو بھارت کے خلاف ایک بڑا حملہ کرنے کے تیاری کر رہی ہے۔ بھارتی فضائیہ کو انٹیلیجنس ملتی ہے کہ دشمن ایل او سی کے قریب ایک خطرناک منصوب ہے بنا رہا ہے جس کا مقصد بھارت کی سلامتی کو نقصان پہنچانا ہے۔ یہیں سے ایئر ڈریگنز اسکواڈرن کو میدان میں اتارا جاتا ہے جس کی قیادت گروپ کیپٹن رکی انل کپ کرتے ہیں۔ مینا بھیاسا اسکواڈ میں شامل ہوتی ہے جو نہ صرف بہترین پائلٹ ہے بلکہ ایک خود مختارہ اور بہادر خاتون افسر بھی ہے۔ جب دہشت گردوں کی بڑی سازش کا پتہ
جب دہشت گردوں کی بڑی سازش کا پتہ چلتا ہے تو پتوی ویر مین اور ان کی ٹیم کو ایک خفی اور خطرناک مشن پر بھیجاتا ہے۔ یہ مشن کسی عام جنگ سے زیادہ پیچیدہ اور خطرناک انشاء صرف جدید ترین میزائل سسٹم اور لڑاکا ہتھیاروں سے لیس ہوتی بلکہ سے کچھ اندرونی خبروں کی مدد بھی حاصل ہوتی ہے جو بھارتی فضائی کینکلو حرکت پر نظر رکھے ہوئے ہوتے ہیں، جیسے ڈریگنز اپنے سپر سونجٹ ہتھیاروں کے ذریعے دشمن کے اڈوں پر حملہ کرتے ہیں۔ ایک غیر متوقع صورتحال پیدا ہو جاتی ہے۔ دشمن کے پاس ایک جدید ریڈار جیمنگ سسٹم ہوتا ہے جس کی وجہ سے بھارتی فائٹر پائلٹس کو کمیونیکیشن میں شدید مشکلات پیش آتی ہیں۔ افراد فری میں پتوی ویر اور اس کی ٹیم کو انفرادی فیصلے کرنے پڑتے ہیں جو ان کے مشن کو مزید چیلنجنگ بنا دیتے ہیں۔ پتوی ویر اور مینا دشمن کے سب سے خطرناک ایئر بیس پر حملہ کرنے کے لیے آگے بڑھتے ہیں جہاں جدید ترین روناو اور آٹومیٹڈ ڈیفنس سسٹمز موجود ہوتے ہیں۔ جیسے ہی وہ اپنے مشن کی تکمیل کے قریب پہنچتے ہیں، دشمن کا ایک اسنائپر میزائل سسٹم پتوی ویر کے جیٹ کو نشانہ بنا لیتا ہے اور اس کا ہتھیار زمین پر گرنے لگتا ہے۔ پوری افزائی کولکتا ہے کہ وہ شہید ہو گیا، لیکن در حقیقت وہ پیراشوٹ کے ذریعے نکلنے میں کامیاب ہو جاتا ہے اور دشمن کے علاقے میں جا گرتا۔ زمین پر وہ خود کو دشمن کے فوجیوں سے کی کوشش کرتا ہے اور خفیہ طریقے سے ان کے بیچ میں داخلہ ہوتا ہے، جہاں وہاں کے فائٹر ایک ایئر فورس تھرلر ہے جو بھارت کی فضائیہ کے ایک ایلیٹ فائٹر اسکواڈرن پر مبنی ہے جسے ایئر ڈریگنز کہا جاتا ہے۔ کہانی کا آغاز پتوی ویر پتو مانگالین کے تعارف سے ہوتا ہے جو ایک بے خوف، بہادر اور اعلیٰ تربیت یافتہ فائٹر پائلٹ ہے۔ پتوی ویر کی شخصیت تھوڑی باغی قسم کی ہے لیکن وہ ہمیشہ اپنے مشنز کو ترجیح دیتا ہے۔ فلم میں دشمن ممالک کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی دکھائی جاتی ہے، خاص طور پر پاکستان کی ایک دہشت گرد تنظیم جو بھارت کے خلاف ایک بڑا حملہ کرنے کے تیاری کر رہی ہے۔ بھارتی فضائیہ کو انٹیلیجنس ملتی ہے کہ دشمن LOC کے قریب ایک خطرناک منصوبہ بنا رہا ہے جس کا مقصد بھارت کی سلامتی کو نقصان پہنچانا ہے۔ یہیں سے ایئر ڈریگنز اسکواڈرن کو میدان میں اتارا جاتا ہے جس کی قیادت گروپ کیپٹن رکی انل کپ کرتے ہیں۔ مینا بھیاسا اسکواڈ میں شامل ہوتی ہے جو نہ صرف بہترین پائلٹ ہے بلکہ ایک خود مختارہ اور بہادر خاتون افسر بھی ہے۔ جب دہشت گردوں کی بڑی سازش کا پتہ چلتا ہے تو پتوی ویر مین اور ان کی ٹیم کو ایک خفی اور خطرناک مشن پر بھیجاتا ہے۔ یہ مشن کسی عام جنگ سے زیادہ پیچیدہ اور خطرناک انشاء صرف جدید ترین میزائل سسٹم اور لڑاکا ہتھیاروں سے لیس ہوتی بلکہ سے کچھ اندرونی خبروں کی مدد بھی حاصل ہوتی ہے جو بھارتی فضائی کینکلو حرکت پر نظر رکھے ہوئے ہوتے ہیں، جیسے ڈریگنز اپنے سپر سونجٹ ہتھیاروں کے ذریعے دشمن کے اڈوں پر حملہ کرتے ہیں۔ ایک غیر متوقع صورتحال پیدا ہو جاتی ہے۔ دشمن کے پاس ایک جدید ریڈار جیمنگ سسٹم ہوتا ہے جس کی وجہ سے بھارتی فائٹر پائلٹس کو کمیونیکیشن میں شدید مشکلات پیش آتی ہیں۔ افراد فری میں پتوی ویر اور اس کی ٹیم کو انفرادی فیصلے کرنے پڑتے ہیں جو ان کے مشن کو مزید چیلنجنگ بنا دیتے ہیں۔ پتوی ویر اور مینا دشمن کے سب سے خطرناک ایئر بیس پر حملہ کرنے کے لیے آگے بڑھتے ہیں جہاں جدید ترین روناو اور آٹومیٹڈ ڈیفنس سسٹمز موجود ہوتے ہیں۔ جیسے ہی وہ اپنے مشن کی تکمیل کے قریب پہنچتے ہیں، دشمن کا ایک اسنائپر میزائل سسٹم پتوی ویر کے جیٹ کو نشانہ بنا لیتا ہے اور اس کا ہتھیار زمین پر گرنے لگتا ہے۔ پوری افزائی کولکتا ہے کہ وہ شہید ہو گیا، لیکن در حقیقت وہ پیراشوٹ کے ذریعے نکلنے میں کامیاب ہو جاتا ہے اور دشمن کے علاقے میں جا گرتا۔ زمین پر وہ خود کو دشمن کے فوجیوں سے کی کوشش کرتا ہے اور خفیہ طریقے سے ان کے بیچ میں داخلہ ہوتا ہے، جہاں وہاں کے فائٹر ایک ایئر فورس تھرلر ہے جو بھارت کی فضائیہ کے ایک ایلیٹ فائٹر اسکواڈرن پر مبنی ہے جسے ایئر ڈریگنز کہا جاتا ہے۔ کہانی کا آغاز پتوی ویر پتو مانگالین
کے تعارف سے ہوتا ہے جو ایک بے خوف، بہادر اور اعلیٰ تربیت یافتہ فائٹر پائلٹ ہے۔ پتوی ویر کی شخصیت تھوڑی باغی قسم کی ہے، لیکن وہ ہمیشہ اپنے مشنز کو ترجیح دیتا ہے۔ فلم میں دشمن ممالک کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی دکھائی جاتی ہے، خاص طور پر پاکستان کی ایک دہشت گرد تنظیم جو بھارت کے خلاف ایک بڑا حملہ کرنے کے تیاری کر رہی ہے۔ بھارتی فضائیہ کو انٹیلیجنس ملتی ہے کہ دشمن LOC کے قریب ایک خطرناک منصوبہ بنا رہا ہے جس کا مقصد بھارت کی سلامتی کو نقصان پہنچانا ہے۔ یہیں سے ایئر ڈریگنز اسکواڈرن کو میدان میں اتارا جاتا ہے، جس کی قیادت گروپ کیپٹن رکی انل کپ کرتے ہیں۔ مینا بھیاسا اسکواڈ میں شامل ہوتی ہے جو نہ صرف بہترین پائلٹ ہے بلکہ ایک خود مختارہ اور بہادر خاتون افسر بھی ہے۔ جب دہشت گردوں کی بڑی سازش کا پتہ کا پتہ چلتا ہے تو پتوی ویر مین اور ان کی ٹیم کو ایک خفی اور خطرناک مشن پر بھیجاتا ہے۔ یہ مشن کسی عام جنگ سے زیادہ پیچیدہ اور خطرناک ہے، صرف جدید ترین میزائل سسٹم اور لڑاکا ہتھیاروں سے لیس ہوتا ہے۔ بلکہ سے کچھ اندرونی خبروں کی مدد بھی حاصل ہوتی ہے جو بھارتی فضائی کینکلو حرکت پر نظر رکھے ہوئے ہوتے ہیں، جیسے ایئر ڈریگنز اپنے سونجٹ ہتھیاروں کے ذریعے دشمن کے اڈوں پر حملہ کرتے ہیں۔ ایک غیر متوقع صورتحال پیدا ہو جاتی ہے۔ دشمن کے پاس ایک جدید ریڈار جیمنگ سسٹم ہوتا ہے جس کی وجہ سے بھارتی فائٹر پائلٹس کو کمیونیکیشن میں شدید مشکلات پیش آتی ہیں۔ افراد فری میں پتوی ویر اور اس کی ٹیم کو انفرادی فیصلے کرنے پڑتے ہیں جو ان کے مشن کو مزید چیلنجنگ بنا دیتے ہیں۔ پتوی ویر اور مینا دشمن کے سب سے خطرناک ایئر بیس پر حملہ کرنے کے لیے آگے بڑھتے ہیں جہاں جدید ترین روناو اور آٹومیٹڈ ڈیفنس سسٹمز موجود ہوتے ہیں۔ جیسے ہی وہ اپنے مشن کی تکمیل کے قریب پہنچتے ہیں، دشمن کا ایک اسنائپر میزائل سسٹم پتوی ویر کے جیٹ کو نشانہ بنا لیتا ہے اور اس کا ہتھیار زمین پر گرنے لگتا ہے۔ پوری فضائی کولکتا ہے کہ وہ شہید ہو گیا، لیکن در حقیقت وہ پیراشوٹ کے ذریعے نکلنے میں کامیاب ہو جاتا ہے اور دشمن کے علاقے میں جا گرتا۔ زمین پر وہ خود کو دشمن کے فوجیوں کی روزے کی کوشش کرتا ہے اور خفیہ طریقے سے ان کے بیچ میں داخلہ ہوتا ہے، جہاں وہاں کے فائٹر ایک ایئر فورس تھرلر ہے جو بھارت کی فضائیہ کے ایک ایلیٹ فائٹر اسکواڈرن پر مبنی ہے جسے ایئر ڈریگنز کہا جاتا ہے۔ کہانی کا آغاز پتوی ویر پتو مانگالین کے تعارف سے ہوتا ہے جو ایک بے خوف، بہادر اور اعلیٰ تربیت یافتہ فائٹر پائلٹ ہے۔ پتوی ویر کی شخصیت تھوڑی باغی قسم کی ہے، لیکن وہ ہمیشہ اپنے مشنز کو ترجیح دیتا ہے۔ فلم میں دشمن ممالک کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی دکھائی جاتی ہے، خاص طور پر پاکستان کی ایک دہشت گرد تنظیم جو بھارت کے خلاف ایک بڑا حملہ کرنے کی تیاری کر رہی ہے۔ بھارتی فضائیہ کو انٹیلیجنس ملتی ہے کہ دشمن LOC کے قریب ایک خطرناک منصوبہ بنا رہا ہے جس کا مقصد بھارت کی سلامتی کو نقصان پہنچانا ہے۔ یہیں سے ایئر ڈریگنز اسکواڈرن کو میدان میں اتارا جاتا ہے جس کی قیادت گروپ کیپٹن رکی انل کپ کرتے ہیں۔ مینا بھیاسا اسکواڈ میں شامل ہوتی ہے جو نہ صرف بہترین پائلٹ ہے بلکہ ایک خود مختارہ اور بہادر خاتون افسر بھی ہے۔ جب دہشت گردوں کی بڑی سازش کا پتہ چلتا ہے تو پتوی ویر مین اور ان کی ٹیم کو ایک خفی اور خطرناک مشن پر بھیجاتا ہے۔ یہ مشن کسی عام جنگ سے زیادہ پیچیدہ اور خطرناک ہے، صرف جدید ترین میزائل سسٹم اور لڑاکا ہتھیاروں سے لیس ہوتا ہے۔ بلکہ سے کچھ اندرونی خبروں کی مدد بھی حاصل ہوتی ہے جو بھارتی فضائی کینکلو حرکت پر نظر رکھے ہوئے ہوتے ہیں، جیسے ایئر ڈریگنز اپنے سونجٹ ہتھیاروں کے ذریعے دشمن کے اڈوں پر حملہ کرتے ہیں۔ ایک غیر متوقع صورتحال پیدا ہو جاتی ہے۔
दुश्मन के पास एक जदीद रडार जैमिंग सिस्टम होता है, जिसकी वजह से भारतीय फाइटर पायलट्स को कम्युनिकेशन में शद मुश्किलात पेश आती हैं। असाफरात फ्री में पतवी विवेर और उसकी टीम को अनफरादी फैसले करने पड़ते हैं, जवान के मिशन को मजीद चैलेंजिंग बना देते हैं। पतवीवीर और मैना दुश्मन के सबसे खतरनाक एयरबेस पर हमला करने के लिए आगे बढ़ते हैं, जहां जदीद तरीन रोनाव और ऑटोमेटेड डिफेंस सिस्टम्स मौजूद होते हैं। जैसे ही अपने मिशन की तकमील के करीब पहुंचते हैं, दुश्मन का एक स्नाइपर मिसाइल सिस्टम पतवीवीर के जीट को निशाना बना लेता है और इसका हथियार जमीन पर गिरने लगता है। पूरी अफजाई कोलकता है, कहो शहीद हो गया, लेकिन दर हकीकत वो पैराशूट के जरिए निकलने में कामयाब हो जाता है और दुश्मन के इलाके में जा गिरता। जमीन पर वो खुद को दुश्मन के फौजियों की रोजे की कोशिश करता है और खफिया तरीके से इनके बीच में दाखिला होता है, जहां वहां के फाइटर एक एयरफोर्स थ्रिलर है जो भारत की फजाइया के एक एलीट फाइटर स्क्वाड्रन पर मबनी है, जिसे एयर ड्रैगन्स कहा जाता है। कहानी का आगाज पतवीवीर पत्तू मांगालेन के तारफ से होता है, जो एक बेखौफ, बहादुर और आला तरबियत याफ्ता फाइटर पायलट है। पतवीवीर की शख्सियत थोड़ी बागी किस्म की है, लेकिन वो हमेशा अपने मिशंस को तरजीह देता है। फिल्म में दुश्मन ममालिक के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी दिखाई जाती है, खासतौर पर पाकिस्तान की एक दहशतगर्द तंजीम जो भारत के खिलाफ एक बड़ा हमला करने के तैयारी कर रही है। भारतीय फजाइया को इंटेलिजेंस मिलती है कि दुश्मन एलओसी के करीब एक खतरनाक मंसूबा बना रहा है, जिसका मकसद भारत की सलामती को नुकसान पहुंचाना है। यहीं से एयर ड्रैगन्स स्क्वाड्रन को मैदान में उतारा जाता है, जिसकी क़यादत ग्रुप कैप्टन रकी इनिल कप करते हैं। मैना भयासा स्क्वाड में शामिल होती है, जो न सिर्फ बेहतरीन पायलट है बल्कि एक खुद मुख्तारा और बहादुर खातून अफसर भी है। जब दहशतगर्दों की बड़ी साजिश का पता चलता है, तो पतवीवीर मैन और उनकी टीम को एक खफी और खतरनाक मिशन पर भेजाता है। यह मिशन किसी आम जंग से ज्यादा पेचीदा और खतरनाक है, सिर्फ जदीद तरीन मिसाइल सिस्टम और लड़ाका हथियारों से लैस होता, बल्कि से कुछ अंदरूनी खबरों की मदद भी हासिल होती है, जो भारतीय फजाई कैनकुलो हरकत पर नजर रखे हुए होते हैं। जैसे एयर ड्रैगन्स आपने सबर सुनजिट हथियारों के जरिए दुश्मन के अड्डों पर हमला करते हैं, एक गैर मुतवक्का सूरत हाल पैदा हो जाती है। दुश्मन के पास एक जदीद रडार जैमिंग सिस्टम होता है, जिसकी वजह से भारतीय फाइटर पायलट्स को कम्युनिकेशन में शद मुश्किलात पेश आती हैं। असाफरात फ्री में पतवीवीर और उसकी टीम को अनफरादी फैसले करने पड़ते हैं, जवान के मिशन को मजीद चैलेंजिंग बना देते हैं। पतवीवीर और मैना दुश्मन के सबसे खतरनाक एयरबेस पर हमला करने के लिए आगे बढ़ते हैं, जहां जदीद तरीन रोनाव और ऑटोमेटेड डिफेंस सिस्टम्स मौजूद होते हैं। जैसे ही अपने मिशन की तकमील के करीब पहुंचते हैं, दुश्मन का एक स्नाइपर मिसाइल सिस्टम पतवीवीर के जीट को निशाना बना लेता है और इसका हथियार जमीन पर गिरने लगता है। पूरी अफजाई कोलकता है, कहो शहीद हो गया, लेकिन दर हकीकत वो पैराशूट के जरिए निकलने में कामयाब हो जाता है और दुश्मन के इलाके में जा गिरता। जमीन पर वो खुद को दुश्मन के फौजियों की रोजे की कोशिश करता और खफिया तरीके से इनके बीच में दाखिला होता है, जहां वहां के फाइटर एक एयरफोर्स थ्रिलर है, जो भारत की फजाइया के एक एलीट फाइटर स्क्वाड्रन पर मबनी है, जिसे एयर ड्रैगन्स कहा जाता है। कहानी का आगाज पतवीवीर पत्तू मांगालेन के तारफ से होता है, जो एक बेखौफ, बहादुर और आला तरबियत याफ्ता फाइटर पायलट है। पतवीवीर की शख्सियत थोड़ी बागी किस्म की है, लेकिन वो हमेशा अपने मिशंस को तरजीह देता है। फिल्म में दुश्मन ममालिक के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी दिखाई जाती है, खासतौर पर पाकिस्तान की एक दहशतगर्द तंजीम जो भारत के खिलाफ एक बड़ा हमला करने की तैयारी कर रही है। भारतीय फजाइया को इंटेलिजेंस मिलती है कि दुश्मन एलओसी के करीब एक खतरनाक मंसूबा बना रहा है, जिसका मकसद भारत की सलामती को नुकसान पहुंचाना है।
यहीं से एड्रीगन्स स्क्वाड्रन को मैदान में उतारा जाता है, जिसकी क़यादत ग्रुप कैप्टन रॉकी इनिल कप करते हैं। मेना भयासा स्क्वाड में शामिल होती है, जो न सिर्फ बेहतरीन पायलट है बल्कि एक खुद मुख्तारा और बहादुर खातून अफसर भी है। जब दहशतगर्दों की बड़ी साजिश का पता जब दहशतगर्दों की बड़ी साजिश का पता चलता है तो पतवीर मैन और उनकी टीम को एक खफी और खतरनाक मिशन पर भेजाता है। यह मिशन किसी आम जंग से ज्यादा पेचीदा और खतरनाक है, सिर्फ जदीद तरीन मिसाइल सिस्टम और लड़ाका हथियारों से लैस होती, बल्कि से कुछ अंदरूनी खबरों की मदद भी हासिल होती है जो भारतीय फजाई कैनकुलो हरकत पर नजर रखे हुए होते हैं। जैसे यार ड्रैगन्स आपने सबर सुनजित हथियारों के जरिए दुश्मन के अड्डों पर हमला करते हैं, एक गैर मुतवक्का सूरत हाल पैदा हो जाती है। दुश्मन के पास एक जदीद रेडार जैमिंग सिस्टम होता है, जिसकी वजह से भारतीय फाइटर पायलट्स को कम्युनिकेशन में शिद मुश्किलात पेश आती हैं। असाफरात फ्री में पतवीर और इसकी टीम को अनफरादी फीसले करने पड़ते हैं, जवान के मिशन को मजीद चैलेंजिंग बना देते हैं। पतवीर और मेना दुश्मन के सबसे खतरनाक एयरबेस पर हमला करने के लिए आगे बढ़ते हैं, जहां जदीद तरीन रोनाव और ऑटोमेटेड डिफेंस सिस्टम्स मौजूद होते हैं। जैसे ही अपने मिशन की तकमील के करीब पहुंचते हैं, दुश्मन का एक स्नाइपर मिसाइल सिस्टम पतवीर के जीट को निशाना बना लेता है और इसका हथियार हजमीन पर गिरने लगता है। पूरी फजाई कोलकता है, कहो शहीद हो गया, लेकिन दर हकीकत वो पैराशूट के जरिए निकलने में कामयाब हो जाता है और दुश्मन के इलाके में जा गिरता। जमीन पर वो खुद को दुश्मन के फौजियों से की कोशिश करता है और खफिया तरीके से इनके बीच में दाखिला होता है, जहां वहां के
ایک ایئر فورس تھرلر ہے جو بھارت کی فضائیہ کے ایک ایلیٹ فائٹر اسکواڈرن پر مبنی ہے جسے ایئر ڈریگنز کہا جاتا ہے۔ کہانی کا آغاز پتوی ویر پتو مانگالین کے تعارف سے ہوتا ہے جو ایک بے خوف، بہادر اور اعلیٰ تربیت یافتہ فائٹر پائلٹ ہے۔ پتوی ویر کی شخصیت تھوڑی باغی قسم کی ہے لیکن وہ ہمیشہ اپنے مشنز کو ترجیح دیتا ہے۔ فلم میں دشمن ممالک کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی دکھائی جاتی ہے، خاص طور پر پاکستان کی ایک دہشت گرد تنظیم جو بھارت کے خلاف ایک بڑا حملہ کرنے کے تیاری کر رہی ہے۔ بھارتی فضائیہ کو انٹیلیجنس ملتی ہے کہ دشمن LOC کے قریب ایک خطرناک منصوبہ ہے بنا رہا ہے جس کا مقصد بھارت کی سلامتی کو نقصان پہنچانا ہے۔ یہیں سے ایئر ڈریگنز اسکواڈرن کو میدان میں اتارا جاتا ہے جس کی قیادت گروپ کیپٹن رکی انل کپ کرتے ہیں۔ مینا بھیاسا اسکواڈ میں شامل ہوتی ہے جو نہ صرف بہترین پائلٹ ہے بلکہ ایک خود مختارہ اور بہادر خاتون افسر بھی ہے۔ جب دہشت گردوں کی بڑی سازش کا پتہ چلتا ہے تو پتوی ویر مین اور ان کی ٹیم کو ایک خفی اور خطرناک مشن پر بھیجاتا ہے۔ یہ مشن کسی عام جنگ سے زیادہ پیچیدہ اور خطرناک انشاء صرف جدید ترین میزائل سسٹم اور لڑاکا ہتھیاروں سے لیس ہوتی بلکہ سے کچھ اندرونی خبروں کی مدد بھی حاصل ہوتی ہے جو بھارتی فضائی کینکلو حرکت پر نظر رکھے ہوئے ہوتے ہیں۔ جیسے ایئر ڈریگنز اپنے سونجٹ ہتھیاروں کے ذریعے دشمن کے اڈوں پر حملہ کرتے ہیں، ایک غیر متوقع صورتحال پیدا ہو جاتی ہے۔ دشمن کے پاس ایک جدید ریڈار جیمنگ سسٹم ہوتا ہے جس کی وجہ سے بھارتی فائٹر پائلٹس کو کمیونیکیشن میں شدید مشکلات پیش آتی ہیں۔ افراد فری میں پتوی ویر اور اس کی ٹیم کو انفرادی فیصلے کرنے پڑتے ہیں جو ان کے مشن کو مزید چیلنجنگ بنا دیتے ہیں۔ پتوی ویر اور مینا دشمن کے سب سے خطرناک ایئر بیس پر حملہ کرنے کے لیے آگے بڑھتے ہیں جہاں جدید ترین روناو اور آٹومیٹڈ ڈیفنس سسٹمز موجود ہوتے ہیں۔ جیسے ہی وہ اپنے مشن کی تکمیل کے قریب پہنچتے ہیں، دشمن کا ایک اسنائپر میزائل سسٹم پتوی ویر کے جیٹ کو نشانہ بنا لیتا ہے اور اس کا ہتھیار زمین پر گرنے لگتا ہے۔ پوری افزائی کولکتا ہے کہ وہ شہید ہو گیا، لیکن در حقیقت وہ پیراشوٹ کے ذریعے نکلنے میں کامیاب ہو جاتا ہے اور دشمن کے علاقے میں جا گرتا۔ زمین پر وہ خود کو دشمن کے فوجیوں کی روزے کی کوشش کرتا ہے اور خفیہ طریقے سے ان کے بیچ میں داخلہ ہوتا ہے جہاں وہاں کے
فلم فائٹر ایک ایئر فورس تھرلر ہے جو بھارت کی فضائیہ کے ایک ایلیٹ فائٹر اسکواڈرن پر مبنی ہے جسے ایئر ڈریگنز کہا جاتا ہے۔ کہانی کا آغاز پتوی ویر پتو مانگالین کے تعارف سے ہوتا ہے جو ایک بے خوف، بہادر اور اعلیٰ تربیت یافتہ فائٹر پائلٹ ہے۔ پتوی ویر کی شخصیت تھوڑی باغی قسم کی ہے لیکن وہ ہمیشہ اپنے مشنز کو ترجیح دیتا ہے۔ فلم میں دشمن ممالک کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی دکھائی جاتی ہے، خاص طور پر پاکستان کی ایک دہشت گرد تنظیم جو بھارت کے خلاف کپڑا حملہ کرنے کے تیاری کر رہی ہے۔ بھارتی فضائیہ کو انٹیلیجنس ملتی ہے کہ دشمن LOC کے قریب ایک خطرناک منصوبہ بنا رہا ہے جس کا مقصد بھارت کی سلامتی کو نقصان پہنچانا ہے۔ یہیں سے ایئر ڈریگنز اسکواڈرن کو میدان میں اتارا جاتا ہے جس کی قیادت گروپ کیپٹن رکی انل کپ کرتے ہیں۔ مینا بھیاسا اسکواڈ میں شامل ہوتی ہے جو نہ صرف بہترین پائلٹ ہے بلکہ ایک خود مختارہ اور بہادر خاتون افسر بھی ہے۔ جب دہشت گردوں کی بڑی سازش کا پتہ چلتا ہے تو پتوی ویر مین اور ان کی ٹیم کو ایک خفی اور خطرناک مشن پر بھیجاتا ہے۔ یہ مشن کسی عام جنگ سے زیادہ پیچیدہ اور خطرناک ہے، صرف جدید ترین میزائل سسٹم اور لڑاکا ہتھیاروں سے لیس ہوتا ہے۔ ملک سے کچھ اندرونی خبروں کی مدد بھی حاصل ہوتی ہے جو بھارتی فضائی کینکلو حرکت پر نظر رکھے ہوئے ہوتے ہیں، جیسے ایئر ڈریگنز اپنے سونجٹ ہتھیاروں کے ذریعے دشمن کے اڈوں پر حملہ کرتے ہیں۔ ایک غیر متوقع صورتحال پیدا ہو جاتی ہے۔ دشمن کے پاس ایک جدید ریڈار جیمنگ سسٹم ہوتا ہے جس کی وجہ سے بھارتی فائٹر پائلٹس کو کمیونیکیشن میں شدید مشکلات پیش آتی ہیں۔ افراد فری میں پتوی ویر اور اس کی ٹیم کو انفرادی فیصلے کرنے پڑتے ہیں جو ان کے مشن کو مزید چیلنجنگ بنا دیتے ہیں۔ پتوی ویر اور مینا دشمن کے سب سے خطرناک ایئر بیس پر حملہ کرنے کے لیے آگے بڑھتے ہیں جہاں جدید ترین روناو اور آٹومیٹڈ ڈیفنس سسٹمز موجود ہوتے ہیں۔ جیسے ہی وہ اپنے مشن کی تکمیل کے قریب پہنچتے ہیں، دشمن کا ایک اسنائپر میزائل سسٹم پتوی ویر کے جیٹ کو نشانہ بنا لیتا ہے اور اس کا ہتھیار زمین پر گرنے لگتا ہے۔ پوری فضائیہ کولکتا ہے کہ وہ شہید ہو گیا، لیکن در حقیقت وہ پیراشوٹ کے ذریعے نکلنے میں کامیاب ہو جاتا ہے اور دشمن کے علاقے میں جا گرتا۔ زمین پر وہ خود کو دشمن کے فوجیوں کی کوشش کرتا ہے اور خفیہ طریقے سے ان کے بیچ میں داخلہ ہوتا ہے، جہاں وہاں کے